हैदर भाई हाय हाय। गुड मॉर्निंग जी, गुड मॉर्निंग हैदर भाई। मोहम्मद अयाज भाई हाय हाय। प्लीज सब लोग लाइव स्ट्रीम को लाइक कर दो। लाइव स्ट्रीम को लाइक कर दो सब लोग प्लीज। असलम असलम भाई वेलकम। अब्दुल्ला उमर भाई हाय हाय। अरमान वर्षा भाई तू तो दफा हो जा। फजूल में आ गए सबसे पहले दिमाग खराब करने। सब लोग प्लीज लाइव स्ट्रीम को लाइक कर दो। जो भी न्यू हो सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो। लगता है नींद नहीं आ रही आपको हैदर भैया। काम तो करना पड़ेगा ना। असलम असलम भाई शुक्रिया। हैदर भैया आप कहाँ से हैं? हैदर भैया आपको नोटिफिकेशन मिला मेरी लाइव का? प्लीज लाइक कर दो सब लोग। सब लोग लाइक कर दो। अब्दुल्ला उमर भाई शुक्रिया। गोसरा माला से अच्छा जी सही है। हाँ जी ऐसे ले आ गया कुछ। अच्छा किया भाई। Guys, show some respect. She is doing great. But keep doing the Migi. आजाद शेख भाई शुक्रिया। बहुत शुक्रिया सब लोग लाइक कर दो। यू आर अफगान? नो आई एम पाकिस्तानी। रात में 2 बजे फेस लाइव करूँगी। ओके जैमर मलिक भाई हाय हाय। नहीं मैं कभी नहीं आई गोसरा वाला। आसिफ भाई हाय वेयर आर यू फ्रॉम? आई एम फ्रॉम पाकिस्तान। विंटर सीजन है वहाँ पे, गर्मियाँ हैं भाई। आपका नाम निकमी क्यों रखा? मेरे पापा ने रखा है। पानी आता है? जी पानी है। सब लोग लाइव स्ट्रीम को लाइक कर दो और सुपर चैट भी कर लो। बिग डैडी भैया हेलो सी हेलो। सुपर चैट भी कर लो आप लोग। आप पीछे आप अभी तक भी आई हो। देख लो परवेज अलम भैया। यू आर सो ब्यूटीफुल शुक्रिया। ओके जाकिर हुसैन भैया आप जाए फ्रॉम इंडिया यू लव मी। थैंक यू सो मच। ओके जी ओके। सलमान खान भाई हाय। आप जैज कैश भी यूज करते हो ना? टेक्निकल थॉट भैया। अर्लियर पीपल यूज टू डाई एंड देयर सोल्स एंड when are not souls and dying people are worthy. Hello जी मिस्टर माहिद व्लॉग भाई हेलो जी हेलो। मिस्टर अली भाई हाय आई एम फ्रॉम इन इंडिया। अच्छा जी। मिस्टर वाहिद व्लॉग भैया वालेकुम अस्सलाम। हेलो आई एम फ्रॉम तुर्की। हेलो आई एम फ्रॉम पाकिस्तान। हमजा शेखवान भैया वालेकुम अस्सलाम। भाई आप लोग सुपर चैट भी करो ना। आप लोग सुपर चैट नहीं करते हो। बबीता सिस्टर वेलकम। नाम निकमी आपके ऊपर सूट नहीं करता क्यों? आप पीछे अपनी छोटी छोटी आंखों से सभी के चैट पढ़ते हुए। अच्छा आई एम फ्रॉम पाकिस्तान गुड। सब लोग प्लीज लाइव स्ट्रीम को लाइक कर दो। यू फ्रॉम बांग्लादेश गुड। राकेश भैया मुझसे हिंदी पढ़ना नहीं आती। नमस्ते आपको भी मेरी तरफ से सलाम। हमजा शेख भैया ये क्या है? फ्रॉम इंडिया गुड। आपको सब मन बन जाएगा मदीना में भूल जाएंगे। नहीं भैया ऐसी बात नहीं है। माशाल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह शुक्रिया। आप पीछे गुस्सा हो क्या? नहीं भैया। आई एम फ्रॉम बांग्लादेश गुड। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। प्लीज सब लोग लाइव स्ट्रीम क्लिक कर दो। नमस्ते आपको भी मेरी तरफ से सलाम। हाय हाय। क्यों बोले आप बहुत क्यूट हो इसलिए आपका नाम निकल में वो सूट नहीं करता। अच्छा नीतीश गौरव भैया हेलो। सुपर सेट क्या होता है? पाकिस्तान में नहीं होता। अस्सलाम वालेकुम फ्रॉम पाकिस्तान वालेकुम अस्सलाम। नाइस आज आप हिजाब करते हो हाँ। इतनी मेहनत में क्या करो पहले वीडियो होगी।
नहीं, मैं पाकिस्तान से. Which language do we speak? You should speak with me in English, Hindi, and Urdu. Ali Haider bhai, दफा हो जाओ. पाकिस्तान से सलाम वालेकुम अस्सलाम. आपी जी, आपकी आवाज़ बहुत प्यारी लगती है जब आप गुस्सा होती हो. हैं? वाह भैया वाह. जुनैद अली खान भाई वालेकुम अस्सलाम. हाय फ्रॉम कोरिया. हाय. अभी तो नहीं मिली ना. आप लोग सुपर सेट किया करो, सपोर्ट किया करो. कोई बात नहीं मैडम. हाँ हाँ राकेश भैया. प्लीज सब लोग लाइव स्ट्रीम को लाइक करो. महमूद भैया वालेकुम अस्सलाम. कैसे हैं महमूद भैया? यूट्यूब लाइव से कितने पैसे आ रहे? नहीं, मुझे सुपर चैट ही कोई नहीं करता, फिर कहाँ से आएंगे? लाइक डन. शुक्रिया महमूद भाई, दिल से बहुत बहुत शुक्रिया. आप आए लाइव में. शांतो इस्लाम भैया गुड. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. अहमद भैया वालेकुम अस्सलाम. प्लीज सब लोग लाइव स्ट्रीम को लाइक कर दो. हाँ, सहमर मलिक भी अभी नहीं आते. 51 की सुपर चैट कर दो दीदी. हाँ कर दें. कल कॉम्टी भाई आज तो किसी ने भी नहीं की. इफ्तिखार भैया हेलो हेलो. हेलो पाकिस्तानी हेलो. मैं पाकिस्तान से हूँ. वालेकुम अस्सलाम. हाय हाय. भाई लोग लाइक कर दो. खाना हो गया सिस्टर जी? जी हो गया. एमडी सालिम रजा भाई वालेकुम अस्सलाम. मुझे हिंदी पढ़ना नहीं आता. शाम तो इस्लाम भाई हिंदी नहीं इंग्लिश में लिखिए. जुनैद अली खान भाई मेरा नाम है निकम्मी. मैं इंडिया मोबाइल से हूँ. गुड. इफ्तिखार भैया लाइक लाइक डन. शुक्रिया भैया. अल्लाह करे कि आपको. अस्सलाम वालेकुम. अरेबिक भाई वालेकुम अस्सलाम. प्रे फॉर माई एग्जाम. ओके भैया हम दुआ करते हैं आप पास हो जाएं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. माशाल्लाह माशाल्लाह. शुक्रिया. अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम हूँ. क्रेजी गेमर भाई को सब लोग जाके लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो. सैफुर रहमान भाई कुछ भी नहीं. आई एम फ्रॉम ईरान. रहन. ओके भैया. ये सारे भाई नहीं है तेरे. केसी गेमर G7 भाई को सब लोग जाकर लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो एंड मेरी लाइव स्ट्रीम को लाइक करो. नहीं मैं वीडियो भी डालती हूँ. क्या हाल है? यार बिल्कुल ठीक है. आप लोग बताइए ठीक हो? व्हाट इज दिस? व्हाट? दीदी शेर ड्रामे का हाल एपिसोड कैसे देखे? नहीं पता भैया. आप ही जी मेरे को भी आप जैसी चश्मा लेना है बड़ी बड़ी. अच्छा जी. हाँ ले ले. आई एम फ्रॉम ईरान. कल कॉमेडी भाई आपके पास सुपर सेट है भी नहीं. आप बात भी ना करो. नहीं मेरे सिर्फ एक ही मोबाइल है. बिलावल खान भाई हाय हाय. बासित व्लॉगर भैया वालेकुम अस्सलाम. खल नया भाई सो जाओ. बिलावल भैया हेलो हेलो. गनी भैया. माशाल्लाह. बस इस बात से खुश होकर कमेंट कर रहा हूँ कि आपने अपने शौक की वजह से यूट्यूब पर तो लाइव है लेकिन उन लोगों से फेस में एक तमाशा है जो फेम के लिए कपड़े करते रहते हैं. हाँ ये बात है. अगर हमें ज़रूरत भी हो सोशल मीडिया पर. आपको पता है मैं अपने शौक की वजह से नहीं आई हूँ. मैं काम करने के लिए आई हूँ, कुछ अर्निंग करने के लिए, जैसे मैं फैमिली को सपोर्ट कर सकूँ, जैसे मैं कुछ कमा सकूँ, मतलब इसलिए आई हूँ. और अल्लाह का शुक्र है कि मैं मतलब ऐसे बापर्दा होकर आई हूँ. फातिमा सिस्टर हाय हाय. सिस्टर कहाँ से हो? मैं पाकिस्तान से. बिलाल भैया दिस इज योर हॉस्टल.
احمد بردر، دس از آور رینٹ ہاؤس. راجا ریاض بھائی بہت خوب شکریہ. ثانیہ کوئن سسٹر ہائے ہائے. جاوید احمد بھیا وعلیکم السلام. وٹ از یور ویئرنگ امار؟ Because we are Muslims, so we wear hijab all time. Hello, my dear sister. Hello, prayer for فاطمہ سسٹر. الحمدللہ I'm fine. سمیر بھیا اللہ پاک میری بہن کے ہر خواہش پوری کرے آمین. میری ایج 17 ایئر ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. لاہور سے ہو کیا؟ نہیں. I have subscribed your channel. لائک پہ راضا بھیا شکریہ. آپی جی آپ برتن دھوتی ہو نا؟ میرے کو پتا ہے. ہاں بھیا روز سوتی ہوں. میری اماں مجھ سے مار مار کے بھی برتن دھلواتی ہے. یہی کام کرتے ہو ہم. اوکے اللہ حافظ حیدر بھائی. I can't continue so I want to offline. اوکے. فیروز علی بھائی وعلیکم السلام. پاکستانی اوچی سب لوگ لائک کرو. رائز ریاض بھائی بائے بائے. ہاں پڑھتی ہوں سبق. پاک گیمر بھائی وعلیکم السلام. میرے کو پتا تھا آپ ہی جی کیونکہ ہر لڑکی یہی گالی. آپ ہی کہاں سے ہو؟ میں پاکستان سے. وعلیکم السلام. ہائے ہائے. آپ لوگ سپر چیٹ بھی کر دو نا. سب لوگ کوئی سپر چیٹ کرو. کیسر محمود بھائی اردو جی. احمد اللہ بھائی ویلکم. میں پاکستان سے ہوں. اوکے حیدر بھائی سو جائیں. ہائے اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سمن بھائی ہاں میری پیاری شہزادی کہاں چلی گئی تھی؟ سمن بھیا میں پہلے لائیو آف کی تھی. اچھا بات سنیے گا سمن بھیا. آپ نے جو نمبر دیا ہے نا مجھ سے وہ کس کنٹری کا ہے؟ آر یو پاکستانی پنجابی؟ یس. اچھا تو انڈیا سے بھی لوگ کس جگہ سے ہو؟ میں پاکستان پنجاب سے. اذان کے بلاگ بھیا وعلیکم السلام. بھائی میری نہیں سنو اوکے بھیا. جاسر بھٹو بھیا وعلیکم السلام. اچھا آپ لڑکانہ سے. گڈ. میں سچ میں اسکول بوائے نہیں ہوں. اچھا. السلام علیکم بہن. وعلیکم السلام. نائس ٹو انڈیا بھائی جواب دے رہی ہوں لیکن آپ لوگ سپورٹ نہیں کرتے. سپر سیڈ نہیں کرتے. میں سوچ رہا تھا آج بغیر دعا کے چلی گئی تھی. نہیں سمن بھیا اس ٹائم کوئی اور تھا نہیں. میں نے کہا کہ سارے فضول لوگ آ گئے لائن میں تو اس لیے چلی گئی تھی. میں نے کہا کچھ ٹائم بعد آؤں گی. مسٹر سفیان بھیا وعلیکم السلام. سعودیہ کا نمبر ہے وہ میری پیاری بہن. اچھا سعودیہ کا کوڈ کیا ہے؟ جیسے ہمارے پاکستان کا کوڈ ہوتا ہے +92. سعودیہ کا کیا؟ آپ کو سپر سیٹ کتنی چاہیے؟ اذان کے لوگ بھائی آپ کے پاس جتنی ہے کریں. جائے ہند بھائی شکریہ. مسٹر سفیان بھائی وعلیکم السلام. عامر ملک بھائی ہائے ہائے ویلکم. پلیز لائیو اسٹریم کو لائک کر دیں. سعودیہ کا کوڈ کیا ہے؟ میں آپ کو میسج کر رہی تھی بابا کے موبائل سے. مجھے کوڈ ہی نہیں مل رہا تھا. مطلب میسج نہیں سینڈ ہو رہا تھا. مل ہی نہیں رہا تھا. کیا حال ہے سسٹر؟ حال بالکل ٹھیک ہے. عباس غفاری بھائی ہائے ہائے. عامر ملک بھائی تجھے میں پہلے بھی ٹائم آؤٹ دے چکی ہوں. تو 2 دفعہ پہلے ٹائم آؤٹ لے چکا ہے میرے سے. اب بھی تیری یہی حرکتیں ہیں. دفع ہو جا. آپ کو سپر سیٹ کتنی چاہیے؟ مجھے 100 200 کی کر دو. جی کیا حال ہے سسٹر؟ امجد بلال بھائی حال ٹھیک ہے؟ او ٹھیک ہے بہت ہے. ہاں کر دو. آپ کیا کرتے ہو؟ میں پڑھائی کرتی ہوں. جو کہتے ہیں وہ کرتے نہیں ہیں بھیا. آپ جی میں آپ کو
लाख्स दूंगा। लो भैया। आर यू कॉलेज स्टूडेंट? यस। ओके, आप यहाँ मेरी आईडी सब्सक्राइब करें प्लीज। सानिया बहन, आप जाके मेरे ब्लॉग पर कमेंट करो, 3 कमेंट करना कि आप ही सब्सक्राइब कर दो, सब्सक्राइब कर दो, सपोर्ट कर दो, तो मैं आपको पढ़ लूंगी। आपकी अम्मी कैसी हैं? मेरी अम्मी ठीक है। नाइस टू इंडिया भाई, अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूँ। दीदी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप कहाँ से? मैं पाकिस्तान से। आप अभी ऑनलाइन हो ना? ओके। हाय हाय। हाय सिस्टर सदीक खान भाई, हाय। अंबर शाहिद, हाय हाय। मेरी अम्मी सो गई है। हाशिम लोग भाई, वालेकुम अस्सलाम। सी भैया, वेलकम। सी पी भैया, खिजर भैया, हेलो। आपका नेम क्या है? मेरा नाम है निकम्मी। अच्छा। ओके, आपकी मर्जी, मैं तो आपकी हेल्प कर रहा। कोई बात नहीं, मैं कर दिया हूँ। 966। ओके समन भैया, शुक्रिया। मैं आपको मैसेज कर रही थी, मैं आपको फिर मैसेज कर दूंगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप जी मेरे को पैसे दो। अब क्योंकि आप बहुत पैसा कमा रहे हो, लो। किसी हसन भाई नहीं करूंगी। मैं कहाँ से पैसा कमाया? मुझे लोग इतना सुपर सैड नहीं करते हैं भैया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम निकम्मी है। ओके सुप्रीम भैया, अम्मी को सलाम। मेरे एग्जाम अच्छे हुए हैं, अल्लाह का शुक्र है। चीफ साहिल भाई, वालेकुम अस्सलाम। शेफ साहिल भाई, मुझसे रिप्लाई नहीं आ रहा। हैदर भाई आ रहा है। आप कैसे हो और किधर से हो? आपका नाम क्या है और बाकी सब वगैरह वाले कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। तलत मंसूर भैया, वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम सबको, वालेकुम अस्सलाम। निकम्मी, ये कैसा नाम है? ऐसा ऐसा। यूर वॉइस क्यूट, थैंक यू सो मच। नहीं, मेरा नंबर नहीं मिल सकता। आप कहाँ से? मैं पाकिस्तान से। आप ही जी, मेरे को पता है वाईटी से ज़्यादा पैसा मिलता है क्योंकि मैं भी स्ट्रेट यूट्यूबर हूँ। भैया नहीं मिलता, आप मेरी वीडियोस चेक करो, मेरी वीडियोस पे व्यूज नहीं आते और लाइव से पैसा नहीं मिलता व्यूज का। पाकिस्तान से हूँ मैं, गुड। एम पाकिस्तानी। समीक्षा सिस्टर, हाय। आमिर इकबाल भाई, हाय। कौन सी सिटी से हैं? सिटी का नेम है डीजी खान। आमिर खान भाई, वालेकुम अस्सलाम। मैं बोल रहा हूँ आप पे मेरी सुपर सैर नहीं आ रही, अगर मुझे वैसे सपोर्ट करनी हो। हाँ, वैसे सपोर्ट कर सकते हैं। अच्छा, आप पाकिस्तान से, गुड। मैं पाकिस्तानी हूँ। आई एम सियालकोट पाकिस्तान, गुड। ओके भैया। इस नंबर पर भी व्हाट्सएप है, चेक करके देखना। ओके ओके भाई, चेक कर लिया भैया। अब मैंने कमेंट खुद रिमूव कर दिया ताकि सब ना देखें। मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया है। आपके आवाज को सुनते सुनते पूरा दिन बिता दूं, लो जी। भैया नंबर नहीं देती भैया, वैसे सपोर्ट कैसे होगी? ऐसे आप मेरी वीडियोस देखा करें ना, वीडियोस लाइक करेंगे कमेंट शेयर से, फिर सपोर्ट हो जाएगी। कौन सी क्लास में? मैं 12th क्लास के पेपर दिए। सब लोग सुपर सैड भी करो ना, आज तो किसी ने भी मुझे एक भी सुपर सैड नहीं की। सिस्टर कहाँ से हो? मैं पाकिस्तान से। तुम कौन सी क्लास में हो? फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर? मैं सेकंड ईयर की एग्जाम दिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हेलो, जय श्री राम। आपको भी मेरी तरफ से सलाम। एज क्या है? 17 ईयर है। हेलो, आप पाकिस्तान से हो जी जी? आपका रिजल्ट कब आएगा? ठीक है। आपने, वरना सब परेशान करते हैं। हाँ समझ भैया, यही बात है। जय श्री राम। आपको भी मेरी तरफ से सलाम। कोई और बात भी करें। अस्सलाम वालेकुम। वो तो मैं टिकटॉक पर कर रहा हूँ वीडियोस को। बहुत शुक्रिया हैदर भैया। मेरा ओके सिलेक्शन हो गया, वाह भाई अभिषेक भाई, ये तो बड़ी अच्छी बात है। हाय, हाउ आर यू? अल्हम्दुलिल्लाह फाइन। सुपर सेट सानिया बहना पाकिस्तान में नहीं होता। हाय, डू यू डू नथिंग? कहाँ से हो? मैं पाकिस्तान से। आप जिस, ये क्या है प्रवेश भाई? आप कहाँ से हो? कराची से? नहीं, मैं डीजी खान से हूँ, नहीं कमीची जी। इंडिया वालों ने पानी बंद कर दिया? नहीं भैया।
اکھل زادے بھیا ویلکم، جے شری رام، آپ کو بھی میری طرف سے سلام۔ میں ملتان سے ہوں، آپ کو بہت بڑا فین، تھینک یو سو مچ۔ ملتان کہاں سے؟ ویئر از ٹی ڈی خان؟ از ان ارتھ اکبر نبیلہ بھائی دفعہ تمیز نہیں ہوتی بات کرنے کی تم لوگوں کو۔ آر یو المنو؟ جو یہ لوگ نعرہ لگا رہے ہیں وہ نہ بولو بھائی، نہیں بول رہی۔ نہیں میں نہیں جانتی خضر بھیا۔ رپلائی کر تو رہی ہوں۔ اکھل یاد ہے بھائی، میں نہ بولوں تو دفعہ ہو جاؤ، اتنے میسج نہ کیا کرو، باقیوں کے رہ جاتے پھر صرف ایک ہی کے آنے لگتے۔ خان بھیا وعلیکم السلام۔ السلام علیکم، وعلیکم السلام، السلام علیکم، وعلیکم السلام، السلام علیکم بارے بتانا۔ اوکے تو آپ کا دادا ہے تو میں کیا کروں اس کو؟ ویئر ڈی جی خان؟ ڈی جی خان از ان پاکستان۔ میں بعد میں جاتی ہوں سونے کے لیے، دیر میں جلدی ہی جا رہا ہوں، آؤٹ آف سینٹر پھر کروں گا۔ اوکے حیدر بھیا۔ ڈو یو نو عدنان سیکر؟ نو آئی ڈونٹ نو۔ ہو تو ہندوستان ہمارا بھی رپلائی کر رہی ہوں، اور کیا لائیو ٹوگیدر کر سکتے ہو آپ؟ وہ کیوں؟ ڈو یو نو؟ آئی ڈونٹ نو۔ کہاں سے ہو سسٹر؟ میں پاکستان سے۔ بھائی آپ لوگ سپر سیٹ بھی کرو نا، اتنے کی بات سنیے، کوئی بات نہیں دیدی، آپ کو جے شری رام بولنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ بھگوان تو انسان کے من میں ہوتا ہے، انسان کے منہ سے بولنے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ یہ دیکھو کر دی نا بڑی بات آپ نے، سچ کہہ رہے ہیں آپ۔ پاکستان کہاں سے؟ پاکستان پنجاب سے۔ یہ لوگ اگر مجھے منہ سے بلوا بھی لیں، اگر میرے من میں نہ ہو تو ان کا کیا ہے؟ ہندوز، اور آپ ہندوستان سے؟ کچھ آپ سپر سیٹ تو کر دو نا ہم کو۔ کیا کر رہی ہو؟ کچھ بھی نہیں۔ ہیلو فرام انڈیا، ہیلو می فرام ڈیئر اسماعیل خان، گڈ۔ السلام علیکم، وعلیکم السلام۔ اچھا آپ ڈیئر اسماعیل خان پہ گڈ۔ آپ سبھی لوگ ہمیں سپر سیٹ تو کرو نا، انڈیا والوں سپر سیٹ تو کرو نا۔ ہاشم بھیا میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں، میں غریب لڑکی ہوں، میں ملتان گلگس سے ہوں، آپ کا بہت بڑا فین ہوں، شکریہ۔ ڈو یو نو ساحل؟ نو۔ شہباز احمد بھائی آپ کا میسج بھی پڑھتی ہوں، اسلام کا جواب دے دو۔ وعلیکم السلام۔ انسٹاگرام آئی ڈی نہیں ہے اور میں فضول لوگوں کو من صاف ہونا ضروری ہے، منہ سے بولنا ہوا سب جھوٹے ہوتے ہیں، جھوٹے ووٹے قسمیں جھوٹے وعدے۔ ہاں بھائی آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ ابھی تو رات ہے، آپ کا دن کیسا؟ یہاں پر بھی رات ہے، آپ اچھے لگ رہے ہیں بہت۔ السلام علیکم سسٹر، ہاؤ آر یو؟ وعلیکم السلام، الحمد للہ فائن۔ لائک کر دو بھائی لوگ، سبھی لوگ ڈبل ٹیپ کر دو اسکرین پر، ڈبل ٹیپ کر دو۔ یہ کوڈ کہاں گیا بھائی؟ یہ کوڈ ڈال کر دیکھنا، اوکے 966۔ اوکے بھیا یہ کوڈ ڈالوں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہو؟ آپ کو نیند نہیں آ رہی ہے کیا؟ وعلیکم السلام، میں ٹھیک ہوں، نیند آتی ہے، اسنیپ چیٹ یوز کرتی ہوں؟ نہیں، مجھے اسنیپ چیٹ کی کیا ضرورت؟ نہیں میرا شادی نہیں ہوا۔ آپ کون ہے؟ کس کی ویڈیو ریپوسٹ کروں؟ شہباز احمد بھائی آپ کون ہے؟ مجھے نہیں پتا آپ کی آئی ڈی کون سی ہے، میں ٹک ٹاک اتنا نہیں چلاتی ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ کی ایج 17 ایئر۔ امت نہار بھائی ہائے ہائے، پھر ہم کرتے ہیں سپر سیٹ، ہاں نا کرو نا۔ کچھ پیسے کمائے یوٹیوب سے؟ ابھی تک تو نہیں۔ السلام علیکم، وعلیکم السلام۔ کسی رسن بھیا تو فضول بات نہ کر، امان بھیا تو بھی دفع ہو یہاں سے، پتہ نہیں تمیز نہیں ہے۔ السلام علیکم، وعلیکم السلام۔ کراچی کب آؤں گی بھائی؟ ابھی تو میرے پاس پیسے نہیں ہے۔ کراچی کنگ بھائی وعلیکم السلام، نیم لو لے لیا بھیا، نام بتاؤ گی؟ میرا نام ہے نکمی۔ ہائے ہیلو،
آپ کون سی کلاس میں ہو؟ میں 12 کلاس کے پیپر دیے ہیں. کلاسک نام چشمہ. ہاں میرا چشمہ ہے. نیم لیا کرو نا پلیز. سدیش خان بھائی ویلکم. کام نہیں ہے نام پوچھا ہے. میرا نام نکمی. آپ کا اصلی نام کیسا ہے؟ دن نکمی ایسا ایسا نام ہے. وضاحت سیما بھائی ویلکم. کون سی اسٹریم آپ نے لی؟ آئی سی ایس. میں چشمہ کیوں اتاروں؟ واہ جی واہ. میں اپنی ہر ویڈیو میں آپ کو مینشن کرتا ہوں میرا آئی ڈی. آپ اپنی آئی ڈی کا نام تو بتائے نا. نام کیا ہے؟ میرا نام نکمی ہے. بھائی ایسی ٹائپنگ لکھی ہے ایم ڈی افراز نورانی بھائی نے, نہیں سمجھ آ رہی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فضول میں اتنا کیوں بولتے ہو؟ میں بولوں یا نہ بولوں اس میں آپ کا کیا چل رہا ہے؟ آپ کے کون سے پیسے لگ گئے؟ کیسی کنگ بھائی. منیر ماہر نیم لے لیا بھیا. آپ کی آئی ڈی کا نیم کیا ہے؟ میری آئی ڈی کا نیم ہے نکمی بلاگر آفیشیل. ایم ڈی افراز نورانی بھائی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا. ہیلو جی ہیلو. آپ کا نام کیوں لوں؟ جو بھی کوئی سے چاہے سجائے. میر بلاگر بھائی لے لیا. سوری بھیا سوری. فیس ریویل کرو. میں کیوں کروں؟ لائف کو لائک کریں. لائف کو لائک کریں سب لوگ پلیز. ہاں آر ایس 1000 پیسہ کریڈٹ. فیسی کنگ ٹو آفیشیل بھائی کو سپورٹ کرو. فیضان ادریسی بھائی وعلیکم السلام. میں نہیں جانتی بھیا. سپر سیٹ بھی کرتے رہو. ہاں سب لوگ سپر سیٹ بھی کرتے رہو. کیوں ہو رہا ہے چاہ اچھا نہیں لگ رہا ہے. اوکے. ٹینتھ میں کتنی پرسنٹیج آیا؟ کیوں؟ ہائے ہائے. ملتان کب سے کر لگا رہی ہو بھائی؟ ابھی تو میرے پاس گھومنے کے کوئی پیسے نہیں ہیں. ہیلو جی ہیلو. نہیں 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 نہیں. اچھا جی. کیوں مجھ سے فضول میں بولنے بہت اچھے لگتے ہیں کیونکہ وہ دل سے بہت صاف ہوتے ہیں. اچھا جی. ہائے ہائے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آپ کہاں سے ہیں؟ میں پاکستان سے. ہائے ہائے. You look beautiful. How are you? I'm fine. مجھے 4-5 دن ہوئے چشمہ لگا ہوئے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کیا ہوتا ہے؟ ہاں سب لوگ سپورٹ کرو بھائی لوگ. لائک کرو. کیسے ہو؟ میں ٹھیک ہوں. صحیح سرکار بھیا رپلائی کر رہی ہوں. ہائے ہائے. زٹ بھیا فری پیسوں سے کوئی غلام نہیں بنتا. Your eyes are so sleepy. گائز سپر سیٹ کرو نا. میں رپلائی بھی کروں گی. سپر سیٹ کرو گے نا رپلائی بھی کروں گی. ایسے میں فضول باتوں کا رپلائی نہیں کرتی. سندیپ بھیا ہائے. فیضان ادریسی بھیا شکریہ. فیضان ادریسی بھیا آج آپ ہمیں سپر سیٹ بھی کر دیں. کسی نے بھی ہمیں سپر سیٹ نہیں کی. سعادت قریشی بھائی ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مجھ سے بھوت سے ڈر نہیں لگتا. بہت شکریہ بھیا. فیضان ادریسی بھائی لینے کا ممبر شپ لینے کا دل سے آپ کا بہت بہت شکریہ. کیوٹ ہرٹ فار یو. مجھے بھوتوں سے ڈر نہیں لگتا. سب لوگ لائک کرو گائز. سپر سیٹ کرو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. صدام علی بھائی ہائے ہائے. نیم لو. کراسی کنگ بھائی لے رہی ہوں. راہل اسلام بھائی وعلیکم السلام. ہائے ہائے. پلیز یار اسٹریم کو لائک کرو اینڈ سپر سیٹ کرو. السلام علیکم. وعلیکم السلام.
आशा टेक्निकल भाई गुड नाइट। ओके गुड नाइट। कहाँ से हो? मैं पाकिस्तान से। भाई लोग सुपर सेट भी करो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाय हाय। मुझे भूतों से डर नहीं लगता। इनकम कितनी है भाई? अभी तो नहीं आ रही, दुआ करो कि निकल जाए। हाय वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम सबको। पाकिस्तान सिटी का नेम है डीजी खान। अरे मैम आप हमारे चाचा को भी एज बड़े आगे बढ़े मतलब इसका क्या मतलब है फैजान देसी भाई? पहले आई है इनकम नहीं। फर्स्ट इनकम इनकम नहीं आई। फैसल बट भाई इजी पैसा नहीं सुपर सेट करें। बर्थडे अच्छा। हाय ब्यूटी सिस्टर आ गई। मैंने लाइक सब्सक्राइब कर लिया। सभी लोग लाइक सब्सक्राइब करो ना। अल्हम्दुलिल्लाह फाइन। रिप्लाई कर रही हूँ। आपको पैसे चाहिए? हाँ हाँ पाकिस्तान से नहीं होती सुपर सेट। हाय आप ही हाय। नहीं करता हूँ ओके। हाँ मेरा चैनल मोनेटाइज है। मुझे खुद को ट्रेडिंग नहीं आती है। मेरा इरफान आई एम फ्रॉम पाकिस्तान। क्या मतलब क्यों? हाउ आर यू? अल्हम्दुलिल्लाह फाइन। मैंने बोला है आप हमारे चाचा को भी बोला प्लीज। मुझे आपकी बात समझ में नहीं आ रही। चाचा कभी आगे बढ़े प्लीज, ये क्या है मतलब? सुनो ना, सो जाओ। क्यों सो भाई? हाय हाय प्लीज सुपर सेट करो ना। सदन जी भाई हाय हाय। नहीं प्रौढ़ पाकिस्तानी भाई नहीं पड़ा भाई। सद्दत कुरैशी भाई शुक्रिया। मुझे नहीं आता इतनी रात को। जा फोन आप जी। लशानी भाई वालेकुम अस्सलाम वेलकम। भाई लोग सुपर सेट कर दो ना, कोई तो कर दो हमें सुपर सेट। थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। व्हाट इज मीनिंग ऑफ थैंक यू? मुझे नहीं पता। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और बताओ सभी लोग क्या चल रहा है भाई? फजूल बात ना किया करो ना, सुपर सेट किया करो। चिल मारो भैया। मैं ठीक हूँ, आप बताइए आप ठीक है? मेरे अम्मी अब्बू कहाँ हैं? क्यों? आपको क्यों बताऊँ? अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं गाइस? लोग सुपर सेट करो ना। क्या हाल है? हाल बिल्कुल ठीक है। आप भी मैंने वैसे कभी लास्ट टाइम को ज्वाइन नहीं किया बट चश्मा देखकर आ गई। हेलो हेलो मैं पढ़ाई करती हूँ। भाई लोग मैं पढ़ाई करती हूँ ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। तुम सुनाओ कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। एक बात करनी है। लो सारे चुप करो, भाई ने बात करनी है। भाई लोग क्या टाइम? कौन सा फात भैया? अरे कौन है? शैलेश भैया। आप बांग्लादेश से हो? पाकिस्तान। सब लोग प्लीज लाइव स्ट्रीम को लाइक कर दो एंड सुपर सेट करो भाई लोग। चश्मे में चेहरा नूरानी लग रहा है माशाल्लाह। शुक्रिया फैजान इदरीसी भाई। अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है? शफीक अहमद भाई वालेकुम अस्सलाम। हाल बिल्कुल ठीक है। लगती नहीं हो पाकिस्तान से। तो लगने और होने में फर्क होता है और मैं हूँ। मिस्टर नेटवर्क भैया वालेकुम अस्सलाम। ये मूव ऑन क्या होता है मुझसे नहीं पता। समीर का सिस्टर हाय हाय। कूल ग्लासेस थैंक यू फॉर। अब्दुल अमीर हमजा भाई खुदा हाफिज बहुत शुक्रिया। सब लोग प्लीज लाइव स्ट्रीम को लाइक करो एंड सुपर चैट करो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम सबको। सादत कुरैशी भाई हेलो। काश लकी भैया हेलो।
شفیق احمد بھائی شکریہ. وارننگ بھیا آ گئے. ڈی ایف جی ایچ کے ایچ جی ایچ بھیا. نکمی جی جی ہیلو ہیلو گلاسز کہاں سے پرچیز کی؟ بھیا یہ اس کے ڈاکٹر نے دیے ہیں. لائو کیوں آتی ہوں مطلب مجبوری ہی لے آتے ہیں. میں پنجاب سے. صاحب بھائی اپنی سسٹر کو سپر سیٹ کرو. ہاں نا میں یہ بول رہا تھا کہ گھر میں اپنی ماں سے پوچھنا سلمت بھیا ٹھیک ہے. سریکی ہاں سریکی. ہیلو جی ہیلو ڈی ایف سی ایچ بھیا اور کیسے ہو؟ میں ٹھیک ہوں. بھٹی صاحب بھائی وعلیکم السلام. وارنک بھیا ویلکم. السلام علیکم فرینڈ وعلیکم السلام. مسٹر نیٹورکر بھائی کبھی نہیں کروں گی. نومن بھیا تھینک یو سو مچ دل سے بہت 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 شکریہ. آج تو صرف آپ نے ہمیں سپورٹ کیا. بہت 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 سارا والا شکریہ. وائی ڈونٹ سلیم میری مرضی بہنا میں جب بھی کہوں. نومن بھیا بہت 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 سارا والا شکریہ. ہاؤ آر یو؟ الحمد للہ ایم فائن. ظفر بھیا نکمی جی جی سو جاؤں گی جب نیند آئے گی. وارننگ بھیا ویلکم. اچھا بہن جی پاگل جی جی ہوٹے خان بھائی وعلیکم السلام. نومن بھیا دل سے بہت بہت شکریہ. آج آپ نے سپورٹ کر دی بہت بہت شکریہ. شان مصطفی بھائی جی جی میں پاگل ہوں میرا نام تو نہیں لیا. درشیل ٹیڈ بھیا لے لیا. آپ ہی آج پہلی بار لائف اسٹریم دیکھے بٹ میری سسٹر کی چڑیل جیسی نظر میرے موبائل پر بڑھ گئی. چیخ چیخ کے سب کو بتا رہی ہے. آپ کہاں سے؟ میں پاکستان سے. سو جاؤ نہیں بھیا. ڈی ایف سی ایچ کے بھائی آپ کو رپلائی کر رہی ہوں. السلام علیکم آپی. جنت توحا جہان سسٹر وعلیکم السلام. بائے بائے. نومن بھیا آپ کیسے ہیں؟ کہاں تھے اتنے دن؟ بہت شکریہ آنے کا. آج بھی اسٹار لگایا نہیں لگایا. نمن بھیا ہیلو آپ کہاں سے ہیں؟ میں پاکستان سے. آپ کہاں سے؟ میں پاکستان. بھیا آگے والا کیمرہ آن ہوتا ہے پیچھے کچھ ہوگا تو مجھے اسکرین پر نظر آئے گا. میری سٹی کا نیم ہے ڈی جی خان. آئی ایم بنگلہ دیش. گڈ. میرا نام نکمی ہے. ہائی نیو ہیئر ہائی. ناؤ یور اکاؤنٹ از گاٹ بیک. وارننگ بھیا ایٹ لیسٹ میری لائف پر تو سکون کر لیا کرو. یو نو بنگلہ سم ورڈز لائک دیٹ تمہیں کیا منا سو بہت سی بہن کر دی. ہیلو جی ہیلو آپ انگیجمنٹ ہو نہیں پیچھے دیکھو بھوت ہے. نہیں ہے. ریپلائی ٹو می سنگل یا میرڈ؟ بھیا میری شادی نہیں ہوئی ہے. نومن بھیا کیسے ہیں آپ؟ نمکی جی نہیں ہوئی میری شادی. میری بہن تعلیم دین جیسے جائز تو جائز ہے. اوکے ایکسپلور بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں پڑھائی کرتی ہوں سسٹر. میں وہی ہوں میر بلاگر نیم چینج کیا ہے اپنا. میر بلاگر بھائی اچھا یاد آ گیا. آپ بھی ایک بار بول دیں پلیز. عظیم آپ کی سسٹر چڑیل ہے. عظیم کی سسٹر چڑیل ہے. مراٹھی نہیں آتی مجھ سے. عظیم کی سسٹر چڑیل ہے. کیا حال ہے؟ میں ٹھیک ہوں. میر بلاگر ہوں. اچھا مارننگ بھیا. انڈیا کے بارے میں کیا کہوں گی؟ انڈیا کے بارے میں کوئی کچھ بھی نہیں کہے گا. مجھے مراٹھی نہیں آتی. آپ سوئے نہیں ابھی نہیں سوئی. آپ کتنی کیوٹ ہو. شکریہ. شادی کرو لو بھائی. میں کیوں کروں شادی؟ میرے امی ابو ہیں میری شادی کروانے کے لیے. تم لوگوں کو کیوں فکر ہوتی ہے؟ لو درشیل بھیا میں کرکٹ دیکھتی ہی نہیں ہوں. مرضی اب اوکے بائے آپ ہی.
ओके भैया। हेलो निकम्मी, हेलो होती है। हेलो, क्या कर रही हैं? आपका फेस बहुत प्यारा है, मुझसे साफ साफ दिख रहा है। हाँ हाँ, डोंट वरी, मजाक कर रही हूँ। हेलो, मैं कह रही थी आपको फेस दिख रहा है तो आप देख लेना, मैंने आपके लिए खुला छोड़ा है। मैंने आपसे ऐसी ढूंढ के अपनी ऑफिस सेक्रेटरी रख लिया, माशाल्लाह, अच्छी बात है जफर भैया। इंडिया वालों के बारे में क्या कहना है? मैं क्यों कुछ कहूंगी, यू आर लुकिंग सो मच क्यूट इन ग्लासेस, थैंक यू सो मच। जाहिद इकबाल भैया, वेलकम। नहीं, मैं आलिम नहीं हूँ भाई। आप लोग भी कुछ ऊपर सेट कर दो, कुछ सपोर्ट कर दो थोड़ी सी भी। नोमन भैया, समन भैया कहाँ चले गए? सदाकत भैया, हमजा भैया, प्रकाश भैया, इरफान भैया, राकेश देव भाई, बबीता सिस्टर, चुपचाप देख रहे हो। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम, हाय हाय। सब लोग लाइव स्ट्रीम को लाइक कर दो भाई लोग। बहुत अच्छी बातें करते हैं आप, बहुत अच्छे हैं, थैंक यू। आपने मेरा कमेंट पढ़ा है, प्लीज आप ये वाला कमेंट भी पढ़ लें, प्लीज प्लीज प्लीज। पढ़ लिया है ना? हाय हाय। अच्छा तो ठीक है, कल चेक कर लेना, इंतजार करूंगा आपके मैसेज का। हाँ भैया, जरूर मैं चेक कर लूंगी। कैसे हो? मैं ठीक हूँ। कहाँ से? मैं पाकिस्तान से। अस्सलाम वालेकुम जुनूरैन सिस्टर, वालेकुम सलाम। ठीक है, मैं आ रहा हूँ, अल्लाह हाफिज, और मेरा याद रखना। अल्लाह हाफिज। समन भैया, बहुत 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 शुक्रिया, मैंने आपको सब्सक्राइब कर दिया है बना। अहमद भैया, बहुत बहुत शुक्रिया। इंस्टा पे कितने फॉलोअर है? मैं इंस्टा ही नहीं चलाती। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। भाई हम बड़े लोग हैं, हम इंस्टा नहीं चलाते। मेरी ये 17 ईयर है। सुबह फजर में नमाज पढ़नी है इसलिए। हाँ ठीक है भैया, बहुत शुक्रिया। मेरा नाम ले लें, आपका नाम ले लिया। हाय हाय, स्पीक क्लोज भाई, हाय। अडीना खान सिस्टर, हेलो सी, हेलो निकम्मी, ग्लासेस लगाए हैं। हाँ, समन भैया, बाय बाय, खुदा हाफिज, खुश रहो हमेशा, जहाँ भी रहो। आमीन आमीन, खुशम आमीन। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। काफी प्यारी लग रही हो, शुक्रिया। लव फ्रॉम पाकिस्तान। इनके बारे में आप क्या कहोगी? किन के बारे में? आप कौन कौन से दिन लाइव आती हैं? मैं आपको सब्सक्राइब और लाइक कर दिया। मैं डेली लाइव आती हूँ। हाय, आप पाकिस्तान से हो जी? बहन, मेरा नाम फराज अमन बिन शहीन शफीक है, प्लीज पास मेरे लिए दुआ करें ना मुझे। आमीन आमीन, हो जाएंगी दुआएं पूरी, वक्त लगता है लेकिन हो जाती है। यू आर सो क्यूट, थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम, यू आर सो क्यूट, थैंक यू सो मच, आई एम फ्रॉम इंडिया, गुड। अच्छा, सब लोग ना सुपर चैट भी करो ना, यू आर सो क्यूट, शुक्रिया। अरे आप लोग सुपर चैट तो करो ना। डेमोन क्या कर भाई, मैं ठीक हूँ। कमी जी सुपर चैट चाहिए। आप कौन कौन से दिन लाओ? मैं आपको सब्सक्राइबर लाइक है प्लीज। मैं डेली लाइव आती हूँ, पाकिस्तान टाइम 10 बजे और इंडिया टाइम 10:30 बजे के बाद। पाकिस्तान में नहीं होती सुपर चैट। डेमोन भैया, कौन सा बदला लेंगे? नोमन भैया, कहाँ से हो? पाकिस्तान से। कब तक लाइव रहोगे? लाइव हूँ। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। हाय हाय। न्यू मूवीज भाई, वेलकम। आप सोती क्यों नहीं हो? मैं सो जाऊंगी। ओके, कैसे हो? मैं ठीक हूँ। फरहान अली वारिस भाई को नहीं जानती। नोटिफिकेशन भैया आप आ गए हैं, आप थोड़ा जल्दी आते ना। वार्निंग भैया भी आए थे, फजल खान सोना जाए।
हाँ मेरा टिकटॉक है। मैं पाकिस्तान पंजाब से हूँ। कब तक पूछा मैं क्या? अस्सलाम वालेकुम। मैं 1-2 घंटे में। आप कहाँ से हैं? मोहम्मद अब्बास भाई, मैं पाकिस्तान से हूँ। मैं नहीं जानती मुदस्सिर भैया ने कमी जी दी। पंजाब में सिटी होगी। चली जाओ यहाँ से, क्यों नोटिफिकेशन भैया? पंजाब में सिटी का नाम है डीडी खान। मेरी शादी नहीं हुई है। हाँ मोहम्मद मुदस्सिर भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आई एम फ्रॉम पाकिस्तान। हेलो मैम, हेलो। आप कहाँ से हैं? मैं पाकिस्तान से। समी अली भाई, हाय हाय। नहीं, ट्रांसलेटर रिप्लाई कर रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नदीम कैद भैया, वालेकुम अस्सलाम। अकील भैया, वालेकुम अस्सलाम। मैं पाकिस्तान पंजाब से हूँ। अब्दुल रहमान भैया, मजबूरियाँ होती हैं, इंसान को ले आती हैं। यू फ्रॉम आई एम फ्रॉम पाकिस्तान। आपको लाइव आना ज़रूरी था क्या हमारे? मुझे ऐसा क्यों लग रहा है मैं दुनिया की पहली लड़की लाइव आ गई हूँ? सबके फतरे मेरे ऊपर ही चलने लग गए हैं। अवेस किंग भैया, वालेकुम अस्सलाम। आयशा खानम सिस्टर, हेलो हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पाकिस्तान पंजाब से हूँ। हिजाबी ग्लो अप सिस्टर, वालेकुम अस्सलाम। मैं ठीक हूँ। आपका न्यूज़ बहुत अच्छा लग रहा है। सीट एंड लोकेशन भैया, शुक्रिया। एजुकेशन 12 क्लास के पेपर दिए हैं। सो क्या मतलब इजाज़त भैया? माशाल्लाह, शुक्रिया। सो जाऊँगी। शुक्रिया मुदस्सिर भाई। समी भाई, शुक्रिया। ऐनक छोटी नहीं है, ऐनक ठीक है। ओफ ओके भैया। मुराद खान भाई, हाय। अहमद भैया, शुक्रिया। नोमान भैया, आप चले गए क्या? आप लोग सुपर चैट भी कर दो ना। मोहित रियाज भैया, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। मुराद भैया, सुनाओ बात। तैयब खोखर भैया, तू दफा हो सा भाई। हेलो सी हेलो। जैसे कुछ देर पहले बैठी थी तो वैसे बैठ जाओ। इसके बगैर, चश्मे के बगैर। मैं कब्रिस्तान से हूँ। आपका नाम हिंदी में लिखा है, आप कब्रिस्तान से है तो मैं क्या करूँ? वहां बैठ कर तो कोई नेकी कर लो। समी अली भाई, रिप्लाई कर रही हूँ। आप पाकिस्तानी जी। बैंक सन, शुक्रिया। हेलो सी हेलो। प्लीज सब लोग लाइव स्ट्रीम को लाइक कर दो ना। भाई लोग सुपर सेट कर दो, लाइक कर दो।
ہائے ہائے. یہ زین کون ہے؟ میں نہیں جانتی. قدرت اللہ بھائی ٹھیک ہوں. عبدالرحمن بھائی لوگ سپر سیٹ کرتے ہیں اس لیے نہیں کماتے. Where are you from? I'm from Pakistan. ہائے ہائے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مجھے نہیں پتا سمس کا بھائی جب نہیں دے رہی جواب تو مجھے نہیں پتا نا. ظاہری سی بات ہے مجھے نہیں پتا. انتظار الحق بھائی ویلکم. ویری گڈ تھینکس. بس ایز کوئی نہ دیکھے. اچھا حسن ٹیگر بھائی ہائے ہائے. سب لوگ سپر سیٹ بھی کرو نا. کیسے بات کرو؟ انتظار الحق بھائی جیسے بات کرتے ہیں. میں رات کو انڈین ٹائم 10:30 کے بعد لائو آتی ہوں. مائی نیم از نکمی. ہم 4 بہن بھائی ہیں. کیا بتاؤں عبدالرحمن بھائی. ہائے ہائے. مائی نیم از نکمی. میرا نام نکمی ہے. میں پاکستان میں رہتی ہوں. اجاز بھیہ 2 بار کیوں؟ آپ کو سال کریں یوٹیوب کے علاوہ. وہاں صبح ہے کیا؟ نہیں یہاں بھی تو رات ہے. انس بھیا وعلیکم السلام. کیسے ہیں انس بھیا؟ لائک ڈن. شکریہ انس بھیا. دلشیر بھیا جاؤ بھائی جاؤ. انس بھیا کیسے ہیں آپ؟ کیا ہو رہا ہے؟ اوکے اوکے عبدالرحمن بھائی. ایم ڈی صابر علی بھائی ویلکم. آپ نہیں سوتی تو مجھے بھی نہیں یاد لو جی. ہاں انس بھیا آج لیٹ کو تھی. میں کیوں ہٹاؤں نقاب؟ میں ٹھیک ہوں گڑیا تم سناؤ. الحمد للہ الحمد للہ ہم بھی ٹھیک ہے. 7 ویڈیوز بھائی وعلیکم السلام. میرے شہر کا نام ہے ڈی جی خان. میڈم آپ ایم اے ایڈریس بھیا دفع ہو جاؤ. ماشاء اللہ. اور بتائیں بھائی کیا ہو رہا ہے؟ آہو مینوں آندی ہے سمجھ پنجابی. نیند نہیں آ رہی تم کو گڑیا؟ نہیں ہے نا اس پہ بس میں تھوڑا کام کرنے کے بعد تھوڑی 1-2 گھنٹے لائو کرنے کے بعد سو جاؤں گی. ابھی مجھ سے 54 منٹ ہوئے لائو آئے ہوئے. سفیان اولاق بھیا وعلیکم السلام. او ہو انتظار ال بھیا کیا ہوا؟ ہاں نام نچ بھیا.
اوکے جاز بھیا، صبح کر لینا، آپ سو جاؤ اوکے بھیا میں تھوڑی دیر میں سو جاتی ہوں. میں سوچ رہی ہوں ایک دفعہ میں دوسری لائف ٹرائی کرتا ہوں. آئی اسٹارٹ اے نیو لائف دین. وہ تھوڑی دوسری والی. کیسی ہے بھیا؟ ہائے ہائے. اچھا سب لوگ پلیز لائک کو لائک کر دو، چینل کو سبسکرائب کر دو. ہیلو جی. یہ ڈاب رہتے ہیلو جی. محب بھیا میں یہاں پہ رشتے ڈھونڈنے نہیں آتی میرے پیارے بھیا. فیضان علی بھائی ہائے ہائے. تھوڑی دیر میں تمہارا 1 گھنٹہ ہوتا ہے گڑیا. ہاں نا بھیا، یہ میرے ٹائمنگ ہے آپ کی تو تھوڑی ہے. میری ٹائمنگ میرے حساب سے ہوتی ہے. میں ایک منٹ کو 1 گھنٹہ گنتی ہوں. جب ٹائم پاس نہ ہو تب 1 منٹ 1 گھنٹہ لگتا ہے، لیکن ابھی بھی میرا ٹائم تو پاس نہیں ہو رہا. اوکے انتظار الحق بھائی. جی میں عائشہ ہوں، تمہاری آنکھیں بہت پیاری ہیں. ایاز قریشی بھائی شکریہ. جی جی میں عائشہ ہوں. نیو کلاسز کب اسٹارٹ ہوئی؟ ابھی رزلٹ آئے گا. ابھی تو میرے 2 پریکٹیکل رہتے ہیں. سفیان اولگ بھیا ہیلو ہیلو. سچ میں بہت کیوٹ ہو، شکریہ. کیا سکھا دو انتظار الحق بھائی؟ بھیا عیز خراب ہو گئی تھی. ایز پرابلم. ہیپی بلانگ سسٹر وعلیکم السلام. اوکے میں ابھی جا رہی ہوں پھر. میں کل کو آئے گی، ابھی جا رہی ہوں. کیا ہوا انس بھائی؟ کچھ بھی نہیں ہوا. نواب بھیا میں پاکستان سے ہوں. ل فن بھیا آپ کے پاس تو 1 روپیہ نہیں ہے. اوکے اللہ زبردست مارک سے پاس کریں، آمین آمین. نہیں میں میرڈ نہیں ہوں. سب لوگ سپر سیٹ کر دو پھر میں جاتی ہوں. انس بھیا مجھے نیند آ رہی ہے نا اس وجہ سے. میں سوئی نہیں ہوں نا آج. ابھی تو ٹائم کافی لیٹ ہو گیا، دیکھو تو 2 بج رہے ہیں، 2:30 بج رہے ہیں. تو اس ٹائم تک تھک جاتی ہوں، پھر نیند آنے لگ جاتی ہے. کہاں سے ہو؟ میں پاکستان سے. مطلب پہلے کی طرح انسان ایکٹیو نہیں رہتا. میں پاکستان سے ہوں. میں پاکستان سے ہوں. ادھر تو 11 بجے. ادھر کدھر انس بھیا؟ نہیں پاکستان میں تو 2:30 بج رہے ہیں. ہوں. سفیان الگ بھائی چپ ہو جاؤ، فضول بات نہ کرو. سعودیہ سے دیکھ رہا ہوں آپ کو، یہاں بھی 12:20 ہو رہے. اشری محی رضوان بھائی شکریہ. کوئٹہ میں 11 بجے ہیں. لو جی. یہ کوئٹہ کیا چاند پر ہے بھیا؟ انڈین لوگ $1 بھی نہیں بھیج سکتے. یہ ٹائم پاس والے ہیں. ہاں انڈین لوگ نہیں بھیج سکتے، کنجوس ہوتے ہیں. فیس ریل نو فیس ریل. انس بھیا بتاؤ نا کوئٹہ کیا چاند پر ہے؟ اوکے رضا بھیا آپ کا کمنٹ پڑھتی ہوں. نومن بھیا کہاں چلے گئے تھے؟ ڈونٹ کال می بھیا. ہائے السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرحان امان بھائی ہیلو ہیلو. اوکے سفیان. سچ میں 11 بجے ہیں. نہیں اپنے موبائل کا ٹائم ٹھیک کرو انس بھیا. یہاں پر تو 2:36 ہو رہے ہیں. 2:36 ہو رہے ہیں. میں سندھی نہیں ہوں. KGF ٹائم ٹھیک ہے گڑیا. نہیں ہے ٹھیک بھیا.
یا تو آپ کو نیند چڑی ہوئی ہے، آپ سو جاؤ، 2 بج رہے ہیں۔ محمد رضا بھائی شکریہ۔ بھائی لوگ سپر چیٹ بھی کر دو آپ لوگ۔ اوکے نومن بھائی آپ ہم جائیں انس بھیا اینڈ اور کون ہے اجاز بھیا؟ اچھا جی تو کون ہو؟ پنجابی؟ اچھا وہاں صبح ہو رہا ہے؟ الحمد للہ میں مسلم ہوں۔ گڈ نائٹ گڈ نائٹ۔ میرے موبائل تو 11 بج رہا ہے۔ نہیں انس بھیا 11 نہیں بج رہے، لیٹ ہے۔ اوکے میں اب لیب کو بند کروں؟ اوکے محمد رضا بھائی، ہاں جی تو میں بھی جی میں پاکستان ہوں۔ افضل حق بھائی ہائے ہائے۔ کہاں سے آپ پاکستان؟ 2:37 ہو گئے ادھر۔ ایک دم سے کیسے ہو گئے؟ کیسے ہو گیا مجھے بتاؤ، ایک دم سے کیسے ٹائم چینج ہو جاتا ہے انس بھائی؟ ابھی تو 11 بج رہے تھے۔ نہیں فیس ویل نہیں ہوگا ایسا، میں اب جا رہی ہوں، بائے بائے۔ ان ایسولور بردر برقع کیوں پہنتے ہیں؟ کیونکہ برقع اس لیے پہنتے ہیں کیونکہ ہم لوگ مسلم ہیں، ہم لوگ پردہ کرتے ہیں۔ 50 ہم لوگ مسلم ہیں، ہم لوگ پردہ کرتے ہیں۔ آپ نے اتنی سپر چیٹ کر دی، اب میں بولوں کیسے؟ تھینک یو سو مچ دل سے، بہت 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 سارا والا شکریہ آپ کا، دل سے بہت بہت شکریہ اتنی ساری ہیلپ کرنے کا۔ کیونکہ ہم لوگ مسلم ہیں اس لیے ہم لوگ پردہ کرتے ہیں، دل سے بہت بہت شکریہ اتنی ہیلپ کرنے کا۔ تھینک یو سو مچ دل سے بہت بہت شکریہ۔ آپ کا دل سے بہت بہت شکریہ، آپ نے مجھ سے گفٹنگ کی، بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ اتنا شکریہ کہ میں ادا نہیں کر سکتی۔ وہی سوال تھا میرا، کیوں پردہ کرتے ہو؟ بھائی ہم لوگ مسلم ہیں نا، تو ہم لوگوں کی جو کتاب ہے مذہب کی کتاب، تو اس میں مطلب لکھا ہوا ہے کہ ہم لوگ پردہ کریں، جو جن کو ہم مانتے ہیں نا، مطلب اللہ تعالیٰ کو مانتے ہیں، ٹھیک ہے، انہوں نے کہا ہے کہ مطلب پردہ کرو ایسے۔ تھینک یو سو مچ دل سے بہت بہت شکریہ۔ میں کیسے تھینک یو کہوں، آپ میری اتنی ہیلپ کر رہے ہیں، میں کیسے آپ کو تھینک یو کہوں، مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا۔ تھینک یو سو مچ دل سے، آپ کو بہت بہت شکریہ۔ آپ کا دل سے بہت بہت شکریہ۔ مرد کیوں نہیں کرتا، عورت کیوں کرتی ہے؟ دیکھیں ایسا ہے نا کہ اگر مرد اس لیے نہیں کرتا کیونکہ مرد سربراہ ہوتا ہے، اسے کچھ کمانا ہوتا ہے، فیملی کے لیے کچھ لانا ہوتا ہے، اور عورت کو نا وہ پردے میں رکھ کر، مطلب عورت گھر کی عزت ہوتی ہے، اسے گھر میں رکھا جاتا ہے، عزت دی جاتی ہے، اس لیے۔ اینڈ اگین تھینک یو سو مچ دل سے، آپ کا بہت بہت سارا والا شکریہ، بہت سارا والا شکریہ۔ تھینک یو سو مچ، آپ کا دل سے بہت بہت شکریہ۔ آپ میری اتنی ہیلپ کی، آپ کا دل سے بہت بہت سارا والا شکریہ۔ میں آپ کا شکریہ کیسے ادا کروں مجھے نہیں معلوم۔ بہت شکریہ، بہت بہت سارا والا شکریہ۔ آپ کہاں چلے گئے؟
थैंक यू सो मच, दिल से बहुत-बहुत शुक्रिया। आपके लिए हार्ट बनाऊँ? अ, बहुत मुल्क में औरत ही वज़ीर आला होते हैं। हाँ, देखिए ना फिर वो मुस्लिम नहीं होते ना, हर किसी का अपना रिलीजन है, हर किसी के अपने कहने हैं, मतलब हर कोई अपने-अपने जैसे मतलब वो उनका अकीदा है, उनकी बुक है, वो वैसे ही रहते हैं। मतलब जैसे हमारा इस्लाम है, कुछ लोग हिंदू हैं, कुछ लोग मतलब अदर रिलीजन्स हैं, तो वो अपने रिलीजन के मुताबिक रहते हैं। अदरवाइज़ थैंक यू फ्रॉम हार्ट। आपका दिल से बहुत शुक्रिया। मैं आपको जितना थैंक यू करूँ बहुत कम है। बहुत-बहुत सारा वाला शुक्रिया आपका। दिल से आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। मैं आपको जितना भी थैंक यू बोलूँ कम है। आपको सबसे अच्छा कौन-सा कंट्री लगता है? मेरा ख्वाब है कि मैं मदीना जाऊँ। मैं जवाब देती हूँ, सबको देती हूँ। इसलिए लॉजिक पूछ रहा हूँ। आपको अगर आप पर्दा नहीं करोगे तो दुनिया का कुछ बुरा तो नहीं होगा ना? नहीं, दुनिया का कुछ नहीं जाता। देखें ऐसा है ना, हर किसी का बिलीव होता है उसके रिलीजन पर। जैसे आपका भी एक रिलीजन होगा, जैसे मेरा भी एक रिलीजन है इस्लामिक, उसका बिलीव होता है, तो वो मानते हैं जैसे हम मानते हैं कि अगर हम नेक काम करेंगे तो हम जन्नत में जाएँगे, अगर बुरे काम करेंगे तो हम जहन्नम में जाएँगे। ऐसे लोगों का कुछ नहीं होगा, ऐसे अपना ही होता है, मतलब इंसान अपनी ही सोचता है। थैंक यू सो मच, दिल से बहुत-बहुत शुक्रिया आपका। मैं सऊदीया में रहना पसंद करूँगी। आई लव सऊदी बिकॉज़ वी आर मुस्लिम, सो हम मुसलमान हैं, हमारा खाना काबा वही है, हर इंसान को मोहब्बत होती है। मैं सऊदीया जाऊँगी इंशाल्लाह, इंशाल्लाह एक दिन। थैंक यू सो मच, दिल से आपका बहुत-बहुत शुक्रिया, आपने मेरी इतनी सी हेल्प की, बहुत शुक्रिया। अगर ये सब झूठ निकला तो देखिए ऐसी बात नहीं है, आखिर हम ये सोचे ना, आखिर इतनी बड़ी दुनिया बनी है, आखिर किसी ने बनाई है, ठीक है? हम लोग ये सोचते हैं, हम कहते हैं अल्लाह ताला ने बनवाई बनाई है, हिंदू कहते हैं कि भगवान ने बनाई है। उनका एक यकीन है कि आखिर कोई तो ऐसा है ना, जिसने बनाई है, तो बस यकीन होना चाहिए। जब जब दिल में यकीन है ना, तो फिर इंसान कामयाब है। बस यकीन होना चाहिए। मतलब हम दिल से अल्लाह ताला को पुकारते हैं, वो दिल से भगवान को पुकारते हैं। मतलब ऐसे है ना कि वो पुकार तो उसी हस्ती को रहे हैं ना जिसने ये दुनिया बनाई है, जिसने इंसानों को बनाया है। ये है। एंड थैंक यू फ्रॉम हार्ट, दिल से बहुत-बहुत शुक्रिया आपका। हाँ, केजीएफ भाई बिल्कुल वही है। हम यही मानते हैं कि ये दुनिया अल्लाह ताला ने बनाई है, लेकिन हर किसी का अकीदा है ना। हमसे पहले भी बहुत सारी कौमें आई हैं, तो वो भी यही मानते थे कि आखिर किसी ने ये दुनिया बनाई है, तो उसी पर यकीन है सबको। आपका क्या कहना है इस बारे में? आप क्या कहते हैं? इन अस लैंडर ब्रो, थैंक यू सो मच, आप मेरी लाइफ पर आए एंड मेरी इतनी सारी हेल्प की जिसको कोई एक सुपर सेट भी नहीं करता। आपने वहाँ पे सुपर सेट की बारिश कर दी, किसी गरीब का चूल्हा जल जाएगा। आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। दिल से बहुत-बहुत शुक्रिया भाई। आपने मेरी कितनी हेल्प की, शायद ये मैं जानती हूँ, दिल जानता है मेरा। दिल से बहुत-बहुत शुक्रिया। भैया आपका दिल से बहुत-बहुत शुक्रिया, आपने मेरी इतनी हेल्प कर दी। There are a lot of difference between beliefs and proofs. Beliefs are just non-essential terms. Terms are relatively discrete with proofs.
ہاں یہ ہے، لیکن دیکھیں نا ہم جب یہ سوچتے ہیں کہ کوئی بھی چیز مین دیٹ اگر ہم گھر کی کوئی بھی چیز بنانے لگ جائیں تو وہ ہم اگر بنائیں گے تو بنے گی، تو اتنی بڑی کائنات کیسے بن گئی؟ آخر کسی نے تو بنائی ہے نا، بس یقین اسی کے اوپر ہے کہ جس نے بنائی ہے وہ ہمیں بھی کامیاب کرے، وہ ہماری بھی ہیلپ کرے، بے شک وہ ہر چیز پر قادر ہے، یہ کہنا ہے۔ اگر ہم اپنی آنکھوں سے دیکھیں کہ ہم اتنا چھوٹا سا پیالہ بھی بنائے نا تو وہ نہیں بنتا بغیر محنت کے۔ اگر ہم چھوٹی سی چیز، چھوٹی سے چھوٹی چیز کی بھی بات کریں نا تو وہ نہیں بنتی، ایون کہ اس میں بھی محنت لگی ہوتی ہے۔ تو ایک انسان ایسے ایسے بن جاتے ہیں، ایسا نہیں ہے، ہر چیز میں مطلب کوئی نہ کوئی راز پوشیدہ ہے۔ ہاں روحان بھائی آپ ٹھیک بات کر رہے ہیں، دیکھیں ہر کسی کا ریلیجن اور ماننے والے علیحدہ علیحدہ ہوتے ہیں۔ ریلیجن تو بہت سارے ہیں اس دنیا میں، جسے ہم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے، آپ ویسے ہی کہتے ہو مہادیو شیو شنکار جی نے بنائی ہے، مطلب ایسے ہے نا، ریلیجن چینج ہے لیکن سب کا ماننا یہ ہے کہ کسی نے تو بنائی ہے نا، جس نے بنائی ہے یقین اس پر ہے، اس کے لٹلر پروف ہے جان۔ دنیا اسی نے بنایا ہے، ایک پروسیس سے بنا ہے وہ، اور 4.5 بلین سال پرانا ہے۔ ہاں یہی تو کہ اتنی پرانی چیزیں آخر بنی تو ہے نا، آخر کسی نے بنائی ہے، اس لیے کہ ہر کسی کا یقین ہے، بس سب کا نا یقین ہے کہ ایک ہستی ہے جو مطلب یہ سب کر رہی ہے۔ آپ لوگوں کا بھی یقین ہوگا کہ ہاں ایک ہستی ہے، اور وہ جو ہستی ہے نا اس کا نام جو بھی لے، مطلب یقین ہوتا ہے انسان کے دل میں کہ اگر ہم کچھ من سے مانگتے ہیں تو ہمیں وہ چیز مل جاتی ہے، دل سے مانگتے ہیں تو وہ چیز مل جاتی ہے، اگر ہم ویسے دعا کرتے ہیں تو ہمیں نہیں ملتی، بیکاز دل میں ہمارے یقین ہوتا ہے کہ وہ دے گا۔ وہی تو سمجھا رہا ہوں آپ کو، کسی نے نہیں بنایا ہے۔ اچھا تو پھر ایسے کیسے بن گئی؟ پھر ایسے کیسے بن گئی مجھے یہ سمجھاؤ۔ ہاں یہ ہے، اللہ کا وجود نہیں ہے اس پہ ہمارا ایمان ہے۔ ہاں نا، لیکن ہمارا ایمان یہ تو ہے نا کہ آخر کوئی تو ہے بنانے والا، ایسے ہندوز ریلیجن کا بھی یہی ہے کہ کوئی تو ہے یہ سب کرنے والا، وہ بھی دعا مانگتے ہیں، ادھر مندر جاتے ہیں دعا مانگتے ہیں، ہم مسجد جاتے ہیں، سیم ہی تو ہے، بس عقیدہ الگ ہے، مطلب وہ ان سے مانگتے ہیں، ہم ان سے مانگتے ہیں، نام چینج ہے، بٹ دل میں یہ ہے کہ کوئی ہے جسے مانگے، ہم کوئی ہے دینے والا، ایک پورا لمبا پروسیڈور ہے اور بہت آسان ہے۔ آئی ہوپ آپ سمجھ پاؤ، میں کوشش کرتا ہوں، ہاں سمجھائیں، مجھے سمجھائیں، مجھے سمجھنا ہے کہ یہ کیا ہے، مطلب ہاں سمجھنا ہے۔ اینڈ تھینک یو سو مچ۔ آپ کا دل سے بہت بہت شکریہ مجھے اتنے سارے ہیلپ کرنے کا۔ سب لوگ لائف اسٹریم کو تو لائک کر دو بھیا، بھائی نے میری سانس ہی سکھا دیا اتنی ساری سپر چیٹ دے کے، بھائی آپ نے سچ میں میری بہت ہیلپ کی ہے، میں قریب گھر سے تعلق رکھتی ہوں، اس سے میری بہت ساری ہیلپ ہو جائے گی، دل سے بہت بہت شکریہ۔ ویٹ میں پانی کا ایک گلاس لیتی ہوں، پیتی ہوں، بات بھی کرتے ہیں آرام سے، ٹھیک ہے؟
میں آواز آف کر کے بیٹھی ہوں اور آپ کو کہہ رہی ہوں پانی پینا ہے تو پیئیں. ہاں تھینک یو سو مچ. آپ میری لائف پر میں کہہ رہی ہوں کہ اتنے سال پہلے مطلب ایسے ایسے آپ نے بتایا کہ زمین بنی ہے چلو پھر اس پر انسان کیسے بنے, یہ ہوا کیسے بنی, یہ آسمان کیسے بنے, یہ زمین مطلب سمجھ سے باہر ہے, سمجھ سے ساری چیزیں باہر ہیں بھیا. لائف پر اتنے سارے لوگ ہیں, میں ان سب کی سمجھ سے باہر ہوں, تو یہ تو اتنی بڑی کائنات ہے بھیا. بھائی آپ کو پتا ہے یہ ساری چیزیں نا میری سمجھ سے باہر ہیں, وہ میں پانی پی رہی تھی. اجاز بھیا نہیں پتا, میرے لیے تو اللہ کے فرشتے بن کر آئے ہیں, میری اتنی ساری مدد کر دی, ان کا دل سے بہت بہت شکریہ. میری آپ کو پتا ہے یہ کون ہے ان بردر, آپ کو پتا ہے میری سمجھ سے نا یہ ساری چیزیں قسم سے اوپر ہے, میری سمجھ میں کچھ نہیں پڑتا ہے. آپ کو بتائیے جو کتابیں ہیں میری سمجھ میں, میری کتابیں نہیں پڑتی, یہ کیسے سمجھ میں پڑے گا. ہاں یہ بات ہے کہ ہم سب لوگ ایک عقیدے پہ ڈٹے ہوئے ہیں, ہندو اپنے عقیدے پہ, مسلم اپنے عقیدے پہ, اور جو اور باقی سارے مطلب ریلیجن ایسا ہے. یہ سب سے دیکھا ایمان سے بڑھ کر کچھ نہیں. اوکے بھیا, السلام علیکم. وعلیکم السلام. اوکے اجاز بھیا. کہاں چلے گئے؟ ہوا زمین ٹھنڈی ہوئی, گیس نکل کر ہوائیں بنی, پوری دنیا نے آکسیجن نہیں پائی, آکسیجن دی, پانی خلا سے برفیلے زراعت اور زمین کے گیسوں سے پانی بنا جو سمندر بن گیا, انسانوں مخلوقات سادہ جانوروں سے بن گیا, انسانوں کا سادہ جانور کا ارتقاء کے ذریعے انسان اور جانور انسان بنے. سائنس کہتی ہے یہ سب قدرتی قوانین سے ہوا جو اللہ کی تخلیق کا طریقہ ہو سکتے ہیں. ہاں یہ بات ہے, دیکھے نا پھر ایسے پتا تو نہیں ہے نا. ہمیں دیکھے نا, مجھے اس بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں ہے, اور آپ کو بتائیے یہ سپر سیٹ کا کلر میرے دوپٹے جیسا ہو گیا. دیکھے نا ہمیں تو ایسی چیزوں کا پتا نہیں ہے نا, ہم بس ایسے جو سنتے ہیں اسی پر بلیو ہے. ہم یہاں پہ اپنے علاقے سے جو سنتے ہیں اسی پر بلیو ہے, ہم نے جو قرآن میں پڑھا ہے ماشاء اللہ سے ہمارا اسی پہ بلیو ہے. انسانوں کا بلیف بس ایسے ہی ہے, باقی مجھے اس کے بارے میں زیادہ نہیں پتا ہے, مجھے جانکاری نہیں ہے, میں اتنی سائنس نہیں پڑھی ہے. یہاں سے آپ جی میں پاکستان سے. مس بہادر ویلکم, کیسی ہے مس بہادر؟ سندھ گئے ہو؟ نہیں میں سندھ کبھی نہیں گئی. ان بردر یہ سب کچھ میری سمجھ سے تو باہر ہے. ہاں آپ جیسے جینئس لوگ اتنا نالج رکھ سکتے ہیں, لیکن میری سمجھ سے باہر ہے, اس لیے سمجھنے کی سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. میری جان اپنی آنکھیں کھولیے, دنیا بہت بڑی ہے, آپ کو نالج لینے کی بہت ضرورت ہے. ہاں یہ ہے نالج لینے کی ضرورت ہے, بالکل انسان کو سائنس کا نالج ہونا چاہیے آج کل کے دور میں. بٹ مجھے نہیں, آپ کو پتا میں 12 کلاس کے ایگزام دیے ہیں, ابھی مجھے اتنا میں پڑھتی بھی نہیں ہوں, آپ کو پتا ہے ایک دم نہیں کم ہی ہوں, اس بارے میں پتا نہیں ہے مجھ سے اتنا. آپ جیسے جینیس لوگوں کو پتا ہوگا, اتنی زیادہ نالج ہے آپ کو, تو مجھے ذرا سی بھی نہیں ہے. مس بہادر ہیلو ہیلو, امی جی کیسی ہیں؟ شمیم احمد بھائی, مجھے ہندی پڑھنا نہیں آتا, مجھ سے کمرس کیوں شو نہیں ہوتے ہیں؟
کیا بولوں؟ نہیں میں سندھ کبھی نہیں آئی مس بہادر امی جی. مجھے نالج نہیں ہے ان بردر، سچ میں مجھے نہیں ہے نالج. ابھی تمہارا نام بھی نکمی ہے. ہاں میرا نام بھی نکمی ہے. ہوں بھی ایک دم نکمی. اینی ون فرام انڈیا وہ نکمی تو ان سب کو میرے ٹائم 12 بجے سے 2 بجے تک جب بھی آیا کرے. تو جانو اس لیے تو سمجھا. ہاں پڑھنا تو پڑے گا بھائی. میری امی نا مجھے مار مار کے پڑھاتی ہے. اتنا مجھے پڑھنے کا بالکل بھی شوق نہیں ہے. میں کہتی ہوں بس زندگی میں پڑھائی نہ ہوتی نا انسان کے مزے ہی مزے ہوتے. سچ میں. آپ کو پتا ہے بچپن میں سائنس ہوتی تھی نا ادھر ادھر سے نقل کر کے لکھ لیتی تھی. ابھی میں سائنس نہیں پڑھی ہے فزکس پڑھی. آپ کو پتا ہے مجھے فزکس جتنی مشکل لگتی ہے نا دنیا کا کوئی سبجیکٹ مشکل نہیں ہوا. فزکس اور ریاضی قسم سے بہت مشکل ہے. چلو کوئی نہیں ہم پڑھ لیں گے. آپ نے کہا ہے تو ہم سائنس بھی پڑھ لیں گے. ایسی کیا بات ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں رضویر بھیا چھوٹی تو ہوں میں. تو ایک کام کرو آپ سوال کرو میں سارے سوال کا جواب دوں گا. ارے دیکھے نا ابھی تو میرے پاس سوال نہیں ہے. آپ اگر کل کو آئیں گے تو میں سوال ڈھونڈ کے رکھوں گی. کیا ارادہ ہے آپ کا؟ ابھی تو میرے پاس سوال نہیں ہے نا. میں سوچا ہی نہیں ہے اس بارے میں کبھی بھی نہیں. ہاں دن کو میں فری ہوتی ہوں. آج کل آپ کو پتا ہے میرے 12 کلاس کے پیپر ہو گئے تو 12 کلاس کے ابھی میرے 1 2 پریکٹیکل رہتے ہیں وہ دینے ہیں. تو پریکٹیکل دینے اس لیے میں ابھی فری ہوں. ریزلٹ بھی نہیں آنا ابھی تو. پھر آؤں گی پھر آپ کو کوشچن بھی بتاؤں گی. کیا کہنا ہے آپ کا؟ اینڈ آج آپ نے میری جتنی ہیلپ کر دیا نا اتنی آج سے پہلے کسی نے نہیں کی. میرے لیے تو آپ سچ میں ایک فرشتہ بن کر آئے ہو. ارے کوئی مسلہ نہیں ہے. سو مجھے جواب دے. کون سا جواب چاہیے بھیا؟ مجھ سے تو فزکس پسند ہے. نہیں بھیا قسم سے مجھے فزکس سے ذرا برابر سمجھ نہیں آتی. ایک دم نکمی لڑکی ہوں نا. آپ کیا کہتے ہو ان بھائی؟ آپ کی سانس میں دھرتی چلتی ہے یا گول ہے؟ لو دھرتی تو گول ہے بھیا. اب اتنا بھی نہ سمجھو. اتنا تو پڑھا ہوا ہے کہ زمین گول ہے. مومنہ سسٹر السلام علیکم. وعلیکم السلام. میتھ میں کچھ سمجھ میں نہیں آتا بھائی. ٹھیک بات کر رہے ہیں. اچھا یہ بتائیں ان بھائی آپ کتنا پڑھے ہیں؟ آپ کتنا پڑھے ہیں؟ آپ کو تو اتنی ساری نالج ہے. میں تو حیران رہ گئی سچ میں. مجھے تو اتنی ساری نالج. میں دن رات کتابیں اٹھا کے بیٹھوں گی بھی نا تو میرے سب کچھ اوپر اوپر سے جانا ہے. ارے تمہارے ایمان کی چمک تو ستاروں جتنی خوبصورت ہے. لیکن کیا کبھی سوچا ہے کہ کائنات کی یہ ساری خوبصورتی اللہ نے سائنس کے جادو سے کیسے بنائے؟ دیکھیں ان بردر ایک بات ہم یہ بھی تو سوچ سکتے ہیں کہ انسان سائنس میں بہت زیادہ ترقی کر چکی ہے. اور یہ سائنس بھی تو اگر اللہ تعالی نے بنائی ہے وہ انسانوں کو مطلب ایسے ایسے چیزیں شو کرنے کا بنانے کا طریقہ بتا رہا ہے تو ایسے بھی تو ہو سکتا ہے. بٹ مجھے اس بارے میں آپ کو بتاتا نہیں ہوں. مجھے اتنی نالج نہیں ہے. ہاں ایسا ہے کہ سائنس بہت زیادہ ترقی کر رہی ہے. اور مجھے اور میں نا سائنس نہیں پڑھتی. مجھے نہیں پتا. میں مولوی تھوڑی ہوں. مجھے نہیں پتا مولوی مانتے ہیں یا نہیں مانتے. نہ ہی میں ان سے کبھی پوچھا ہے. ان بردر تھینک یو سو مچ. سچ میں تھینک یو سو مچ میری اتنی ساری سپورٹ کرنے کا. دل سے آپ کا بہت بہت شکریہ. میں اس صبح سے بہت زیادہ اماؤنٹ سینڈ کروں گا. اسٹاپ اوکے. اوکے آپ مجھے سینڈ کرنا. ہائے ہائے آپ کہاں سے ہیں؟ میں پاکستان سے. محمد زبیر بھائی ہائے. ان بردر اور بتائیں آپ نے کتنا پڑھا ہے؟ ہاں سچ میں میتھ بہت مشکل ہے. ان بردر آپ کو پانی پینا ہے؟
ہاں یہ بات سچ ہے، حقیقت یہی ہے نبی جی۔ سوال: تمہاری مسکراہٹ تو کہکشاؤں سے زیادہ چمکتی ہے، لیکن کیا کبھی سوچا ہے کہ اللہ نے کائنات کے راز سائنس کی زبانی کیسے چھپائے؟ بہت اچھا سوال کیا آپ نے، لیکن میں نے نہیں سوچا۔ ہاں یہ بالکل ایسی بات ہے کہ یہ سائنس میں وہی تو کہنے کی کوشش کر رہی تھی کہ سائنس بھی تو اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے، اور وہ چیزوں کو ایسے شو کر رہا ہے، ایسے ایسے کچھ کچھ۔ بھائی آپ نکمی کی لائن میں آ گئے ہو، تو مجھے اتنا نہیں نالج نا، اور جب نالج نہیں ہو تو کوئی بھی بات کرنا فضول ہوتی ہے نا۔ بٹ یہ بات ہے، آپ کی نالج کے لیے کلیپنگ بنتی ہے بھائی، سچ میں آپ کو بہت نالج ہے۔ ضیا خان بھائی ہی۔ اجاز بھیا، ان بھائی یہی تو کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے کائنات کے راز سائنس کی زبانی کیسے چھپائے؟ یہی تو اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے، یہی کہہ رہے ہیں وہ۔ ہائی جابی ہائی، سب لوگ لائف سٹریم کلیک کر دو پلیز۔ نوید بھیا جواب دے رہی ہوں۔ نہیں مجھ سے بات نہیں آتی، آپ کی وائس تھوڑی سی چینج ہو گئی ہے پہلے سے۔ ایسی بات نہیں ہے، ہاں ہر چیز پر اللہ ہی قادر ہے، ہم یہی مانتے ہیں۔ سائنس اس لیے ترقی کر رہی ہے کیونکہ وہ خدا کو نہیں مانتا، اس لیے آپ کو سمجھا رہا ہوں جان، ان سب سے باہر نکلو اور اپنی آنکھیں کھولو۔ او اچھا اچھا، ہاں یہ ٹھیک بات کی ہے، سائنس خدا کو نہیں مانتی، وہ کہتی ہے کہ جو بھی چیز ہے نا ایسے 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 بنی ہے۔ بٹ سچ مجھے تو سائنس کا اتنا نالج نہیں ہے، میں جو پڑھتی ہوں نا وہ میرا سارا ایک دم رٹا سسٹم ہوتا ہے، میرے دماغ سے ایسے ایسے بہہ جاتا ہے، ایسے بہہ جاتا ہے جیسے آپ میرا ہاتھ ہے تو ایسے گیا اوپر اوپر سے گیا۔ معائنہ بناؤ میں تو۔ اوکے اوکے، تھینک یو سو مچ، دل سے بہت بہت شکریہ آپ کا۔ دیکھیں نا، اچھا اچھا میری بات سنیں، ان ایک میری بات سنیں، دیر میری بات سنیں، ایک بات ہے کہ جو دنیا نے اب یہ دیکھا کہ یہ دنیا گھوم رہی ہے، ٹھیک ہے، جب یہ بات 4000 سال پہلے لکھی گئی تھی، یہ سائنس نے 4000 سال پہلے تو نہیں پتا چلا، یہ 100 سال ہوا ہوگا، 100 سال ہوا ہوگا بس۔ تو جب اللہ تعالیٰ نے قرآن میں لکھ دیا ہے کہ یہ دنیا گھوم رہی ہے تو مطلب گھوم رہی ہے، تو یہ پہلے سے ہے۔ میں یہ مطلب میں کچھ بولنا چاہ رہی ہوں لیکن میں کیا بولنا چاہ رہی ہوں آئی ڈونٹ نو۔ پتہ نہیں میں کیا بولنا چاہ رہی ہوں۔ ہاں انفینٹی بھائی ٹھیک کہہ رہے ہیں ہم، اللہ نے کائنات کے قوانین بنائے، لیکن سائنس تو انسان کی وہ عقل ہے جو ان قوانین کو سمجھتی ہے۔ کیا یہ سوچنا نہیں چاہیے کہ ہماری دریافتیں اللہ کے راز کھولتی ہیں یا صرف ہمارے سوال؟ دیکھیں اگر ہم چیزیں دیکھیں تو ہمیں ہر چیز میں ایسا لگتا ہے کہ یہ چیز بھی اللہ نے بنائی ہے، یہ چیز بھی اللہ نے بنائی ہے۔ اگر ہم ایسے سوچیں تو، اگر ہم اللہ کی ذات پر یقین رکھیں تو، اگر ہم نہ کہیں تو یہ چیز بھی اس نے بنائی ہے، یہ اس نے بنائی ہے، یہ فلاں نے بنائی ہے، یہ فلاں نے بنائی ہے۔ حالانکہ یہ چیز کوئی بھی بغیر بنانے والے کے نہیں بنتی ہے، یہ تو ہمارا عقیدہ ہے۔ آپ خود دیکھیں آپ کے گھر میں چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی بغیر بنانے والے کے نہیں بنتی، تو یہ کیسے بن جاتی ہے؟ اویس طارق بھیا وعلیکم السلام۔ پتہ نہیں یہ ساری چیزیں میری سمجھ سے تو باہر ہیں، آپ ہی بتائیے کیا کریں ان کا۔ سائنس نے 100 سال پہلے پروو کیا تھا ہر انسان کے ذہن میں ڈفرینٹ ہوتی ہے، 1400 سال پہلے قرآن ڈکلیئر کر دیا تھا۔ ہاں یہ بات ہے، دیکھو جو باتیں 1400 سال پہلے لکھی گئی وہ پھر کیسے، وہ سائنسدان تو اب دریافت کر رہے ہیں نا۔
ہاں ایم ڈی افتخار علی بھائی، شاید میں یہی کہنا چاہتی ہوں، بٹ نہیں معلوم میں کیا کہنا چاہتی ہوں. سپر سیٹ سے ایسی بات نہیں ہے محمد اکبر بھائی. دیکھیں جو ہم سے پہلے کتابیں آ چکی، اللہ تعالیٰ ہمیں یہ کہتا ہے کہ آپ مطالعہ کرو، آپ اس دنیا کے بارے میں جانو. یہ نہیں ہے کہ آپ کسی چیز کے بارے میں دریافت ہی نہ کرو، ایسے ہی بس چپ چاپ اندھے اللہ کرتے جاؤ. جیسے ہمارے لوگ پڑھتے ہیں نا، قرآن پاک کو پڑھتے ہیں، اس کا ترجمہ کسی کو نہیں آتا، حقیقت نہیں پتا ہے. انسان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، انسان کو ہر چیز سمجھنی چاہیے، دیکھنا چاہیے. اللہ نے عقل دیا ہے، شعور دیا ہے، تو وہ کیوں نہیں کرتے؟ میں یہ کہہ رہی ہوں. علم رکھنا کوئی بری بات نہیں ہے. حالانکہ وہ ہے نا کہ چین تک بھی علم حاصل کروں، کچھ ایسا تھا مجھے بھول گیا. معلوم ہے یہ سپر سیٹ ہو رہا ہے مشکل سے مشکل، ابھی یہ پاکستان کا 500 بھی نہیں ہوگا. اوکے بھیا. آدیش وانیہ بھائی نکاح والی، جی جی میں نکاح والی. ہیلو آئی ایم فرام اسرائیل. ہیلو. ارے کہاں چلے گئے آپ؟ گاڈ بلیس یو سسٹر سے فار بینگ رول. یہ ارجنٹینا کا جو پیسہ ہے 100 روپیہ انڈیا میں 7 روپئے بننا. او جتنا بھی ہے بھائی کا دل تو بڑا ہے، آپ لوگوں کا دل تو بڑا نہیں ہے. آپ لوگ سپر سیٹ کرتے تو نہیں ہو، ان کا دل تو دیکھو اتنی کی ہے. بھائی انسان کا دل بڑا ہونا چاہیے، پیسے کی قیمت ہو یا نہ ہو، ان کا دل بہت بڑا ہے سچ میں. مان گئے بھائی آپ کو. مجھے آج سے پہلے اتنی زیادہ سپر سیٹس کسی نے بھی نہیں کی. تمہاری حکمت تو اللہ کی دی ہوئی چمکتی ہے، لیکن اگر اللہ نے علم دیا تو اس دور کے رسم و رواج نے عائشہ کی شادی کے وقت کو متاثر کیا ہوگا. مطلب اس کی شادی کے وقت کو کیوں متاثر کیا ہوگا؟ اس کی مجھے سمجھ میں نہیں آیا. اس کی مجھے سمجھ میں نہیں آئی، آپ کیا کہنے کی کوشش کر رہے ہو؟ نہیں ایسی بات نہیں ہے. دیکھیں غیر محرم اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ اگر آپ کو کوئی چیز لینی ہو تو آپ پردے کے پیچھے سے جائیں. اور دوسری بات یہ کہ آپ زمانہ جاہلیت کی طرح بند سور کے نہ رہے. پڑھنے کے لیے تیار ہے؟ کیا پڑھنے کے لیے؟ یہ تو نہیں معلوم میری شادی کرنے کے لیے کیا کرنا پڑے گا، کیونکہ ابھی ابھی آپ کو پتا ہے میرے گھر کے حالات ایسے نہیں ہے. مجھے ابھی یوٹیوب پر بہت سارا کام کرنا ہے، ابھی شادی کا کچھ چانس تو نہیں ہے میرے گھر میں. کیونکہ ابھی مجھے ایک یوٹیوبر بننا ہے. جو میرے گھر کے حالات ہے نا مجھے ان کو ٹھیک کرنا ہے. بعد میں دیکھیں گے کہاں ہوتی ہے شادی، کب ہوتی ہے. ایک ٹھیک سا جواب ہے، برا نہ منائیے گا. ابیرا سمیر سسٹر وعلیکم السلام. راہل ہرسانی بھیا شکریہ دل سے سلام ہے. اے آر بردر ویلکم. میری کنٹری کا نام ہے پاکستان. ویسے وہاں پہ یہ زبان بولی جاتی ہے آپ کی کنٹری میں بھی اردو؟
دیکھو ارے سارق بھائی آپ نے بات کی علم حاصل کرو چاہے تمہیں چینی کیوں نہ جانا پڑے. ہاں یہ ہمیں علم کی باتیں بتا رہے ہیں کچھ بتا رہے ہیں تو ہمیں سیکھنا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ دوسرے کی باتوں میں آ کر اپنا ریلیجن ہی بھول جاؤ بالکل نہیں بلکہ تم علم حاصل کرو دوسروں کی چیزوں کو سیکھو معائنہ کرو جو ٹھیک ہے آپ وہیں کرو کیونکہ اللہ نے عقل دیا ہے. میں ڈبل پی ایچ ڈی ہوں اور لاکلین مارٹن کمپنی کے لیے کام کرتا ہوں. لاکلین مارٹن کیا ہے وہ آپ اپنے کمنٹس میں پوچھ سکتی ہیں آپ کو میں خود ایک بڑا یوٹیوبر بنوا دی ہوں. اچھا یہ کیا ہے یہ کون سی کمپنی ہے. چلو دیکھتے ہیں آپ ہمارا ساتھ دیتے ہیں کیا کرتے ہیں دیکھ لیں گے وقت وقت کے ساتھ ساتھ دیکھتے ہیں آپ ہمارا کتنا آپ ہم کو سپورٹ کرتے ہیں. میرون بھیا یہ ہمارا گھر نہیں ہے یہ ہم کرائے کے گھر میں رہتے ہیں گھر کی حالت بھی دیکھ لیں کرایہ والا گھر ہے کرایہ دیتے ہیں اس کا مہینے کا. گور بھیا السلام علیکم وعلیکم السلام. یہ کہاں یہ کون سی کمپنی ہے. یہ لوک ہڈ ویٹ میں اسکرین شاٹ لے لوں آئی ول ریسرچ سر یہ کون سی کمپنی ہے. ہاں نکمی میں تم سے ناراض ہوں میرے کمنٹ کا جواب ہی نہیں دے رہی ہوں. ہائی اللہ میں دیکھا نہیں ہے میں اصل میں ادھر بزی تھی سوری مس بہادر. ناراض نہیں ہونا میں آپ کے کمنٹ ابھی پڑھ لیتی ہوں سوری ناراض نہیں ہو. ناراضگی والی بات نہیں ہے آپ تو ہر ٹی پہ سے جا رہی ہو اور تو رپلائی نہیں کر رہی. اس میں رہتا ہوں آپ شادی کر. اچھا تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ آپ نے مجھے آفر کی دل سے بہت بہت شکریہ. میں آپ کی بہت ساری ریسپیکٹ کرتی ہوں بہت ساری لیکن میں آپ کو بتایا نا جیسے تھوڑی دیر پہلے نہیں بھیجی کب سے بھیج رہی ہوں پڑھ رہی ہوں میں جب کر کے دیکھ رہی ہوں. دیکھیں ایسی بات ہے نا میں آپ کو بتایا نا میں یوٹیوب پر آئی ہوں نا ایک مجبوری کی وجہ سے جو کہ مطلب میرے گھر کی مجبوریاں ہیں مجھے کام کرنا ہے. یہ ہم کرائے کے گھر میں رہتے ہیں آپ کو بتا رہی ہوں ٹھیک ہے مجھ سے سب سے پہلے اپنا گھر وغیرہ بھی لینا ہے اپنے پیروں پہ بھی کھڑا ہونا ہے ٹھیک ہے مطلب آپ سمجھ رہے ہوں گے. تو میں کام کرنے کے لیے یوٹیوب پر آئی تھی بٹ میں اس بارے میں کبھی سوچا ہی نہیں ہے. امیرکا میں رہتا ہوں نہیں نا میں آپ کو کہہ رہی ہوں نا ابھی تو مجھے بہت سارا کام کرنا ہے اپنی فیملی کی ہیلپ کرنی ہے تو مجھے بہت سارا کمانا ہے. فیملی کو سپورٹ کرنا ہے ابھی تو یہ سب نہیں ہو سکتا ابھی میرا شادی کا کوئی چانس نہیں ہے اس لیے. باقی آپ ہمیں اسی طرح سپورٹ کرتے رہے آپ کا شکریہ ہوگا کیونکہ خدا تو دلوں میں رہتا ہے آپ کسی کے دل کو خوش کرو گے آپ کو بھی دل کی خوشی ملے گی. ابیرا میٹ سسٹر ہمارا گھر نہیں ہے یہ رینٹ کا گھر ہے. تو یہاں پہ آئے اور کام کریے اور فیملی کو بھی پیسے بھیجے. یہ کیسے پوسیبل ہے آپ کو پتا ابھی تو میں 18 ایئرس کی بھی نہیں ہوں تو اور آپ کو پتا ہے یہ سارے رائٹس نا مجھے نہیں ہے میری فیملی کو ہے کہ میں کب شادی کروں کس سے کروں گی تو یہ سارے انہیں کو ہے میری فیملی کو چاہتے ہیں یہ سارے حق میں نے انہیں کو دے رکھے ہیں جو میرے امی بابا ہے نا یہ سارے حق انہیں کو ہے میں اس بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتی ڈیئر. تھینک یو اتنی ساری مدد کر رہے ہیں دل بڑا ہے آپ کا. دل سے بہت بہت شکریہ آپ کا سچ میں بہت زیادہ شکریہ آپ کا. میرے لیے تو ایک فرشتہ بن کر آئے ہیں اتنی میری ہیلپ کر دی. یو نو میرا 2 سال ہو گئے میرے چینل پر اور میرے چینل کو مونٹائز کیے ہوئے تقریباً 5 منتھ سے زیادہ ہو گیا ٹھیک ہے کسی نے اتنی ہیلپ نہیں کی جتنی آپ نے کی ہے. اگر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ سے 9 سال میں شادی کی تو آپ تو بڑی ہی ہو. ہاں یہ ہے لیکن
لیکن کیا کر سکتے ہیں، آپ کو بتایا نا کہ ابھی تھوڑا فیملی کو سپورٹ کرنا ہے، گھر وغیرہ کا دیکھنا ہے، باقی ابھی آپ کو بتایا ہم نے ساری زندگی جو گزاری ہے نا غربت میں گزاری ہے، اپنی بھی تھوڑی خواہشیں پوری کرنی ہے، چیزیں لینی ہے، نئے نئے ابایاس پہننے ہیں، ابایا مطلب حجاب گاؤن یہ پہننے ہیں ابھی، اور جیسے میں آپ کو بتایا نا یہ حق میں اپنے پیرنٹس کو دیا ہے کہ وہ جو بولیں گے میں وہی کروں گی، تو کچھ نہیں کہہ سکتے. ہاں ہاں یہ بات سچ ہے، حقیقت یہی ہے. یہ اپنے بابا اور مفتی سے ڈسکس کرنے کو اجازت بھیا نہیں، مطلب آپ کو دیکھ لو نا میرا بھی ایج 27 ہی ہے. دیکھو نا یہ سارے نا میں اپنے پیرنٹس کو دیے ہوئے ہیں، تو میں ابھی بغیر کچھ ایسے بول نہیں سکتی نا، یہ سارے حق میں نے اپنے ماں باپ کو دیے ہوئے ہیں، میں کیا بولوں اس بارے میں، ابھی تو میں کچھ نہیں بول سکتی ہوں. آپ آیا کرو کچھ دن ہماری لائف پہ آؤ، کچھ جان پہچان بناؤ، پھر دیکھیں گے، پوچھ لیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام سب کو. آپ کے والد تو نبی کے خلاف نہیں جائیں گے نا، استغفر اللہ، کیوں جائیں گے وہ نبی پاک کے خلاف، ایسی بات نہیں ہے ڈیئر، وہ بھی مسلمان ہے. کیا کہہ سکتے ہیں، مطلب میں کیا کہوں، یہ کیونکہ اس بارے میں کوئی بھی بات نہیں کر سکتی، یہ حق میں نے اپنے پیرنٹس کو دیا ہے نا، تو اس لیے. پھر کر لوں. تھینک یو سو مچ. میں آپ کو بار بار کہہ رہی ہوں کہ آپ میرے محسن ہیں، آپ نے میری اتنی ساری ہیلپ کی ہے، تو میں آپ کو کچھ کہہ بھی نہیں سکتی، میں کیا کہوں. اصل میں یہ اختیار میرے ہاتھ میں ہے ہی نہیں، میرے ہاتھ میں تو میں آپ کو جواب دے دیتی ہاں یا نہ کا، یہ اختیار میں نے اپنے پیرنٹس کو دیا ہے ڈیئر، میں کیا بولوں پھر اس کے بارے میں. میں کیا کہوں، مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آتا. آپ نے میری اتنی ہیلپ کی، میرے محسن ہے، مطلب نہیں، کیونکہ میرے ہاتھ میں ہے ہی نہیں، اس لیے میں نہیں بول سکتی. اگر میرے ہاتھ میں ہوتا بھی تو کچھ بٹ ہوتا تو سوچتے نا، اب ہے ہی نہیں یہ فیصلہ میرے ہاتھ میں.
सॉरी सॉरी, वो मैं पानी पीने गई थी। पानी पीने गई थी, रियली सॉरी। जी सर, यार सॉरी, आपको वेट करना पड़ा, सॉरी, बहुत बहुत सॉरी। असल में मैं पानी पीने गई थी। नहीं, मैं पानी पीने गई थी, गला सूख गया था। इतनी ज्यादा बात करने की वजह से इंसान का गला तो सूख ही जाता है। इन्हें कुछ नहीं। थैंक यू सो मच, दिल से बहुत बहुत शुक्रिया, इतनी सारी हेल्प की, बहुत बहुत सारा वाला शुक्रिया आपका। सलामत से भाई जवाब दे रही हूँ। अगर होता तो चलो 1 मिनट में सोचिए मेरे लिए प्लीज, अगर आप देखे ना, मैं इस बारे में कुछ नहीं बोल सकती ना, ये फैसला मेरे पेरेंट्स के हाथ में है, इसलिए मेरे पेरेंट्स में के हाथ में। आप आते रहिए हमारी लाइफ पर, जान पहचान बनी रहेगी तो। एंड थैंक यू सो मच, आपने इतनी हेल्प की, दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। प्लीज मेरे लिए एक बार बोलिए। अरे देखे ना, मैं क्या बोलूं, आप डेली आए ना हमारी लाइफ पर, आएंगे, जान पहचान बनेगी तो ही कुछ बोला जा सकता है। मैं तो यही बोल रही हूँ कि डेली आए, जान पहचान बनाए तो ही कुछ बोल सकते हैं, ऐसे कैसे बोलूं। हाँ, आपने मेरी हेल्प की है, मैं इसके लिए आपकी बहुत सारी शुक्रगुजार हूँ, बहुत ज्यादा वाली। क्या बोलूं, मुझे कुछ समझ में नहीं आता डियर। और मैं आपको बताया ना, ये इख्तियार मेरे माँ बाप को है, इसलिए। क्या बोलूं, मुझे समझ में नहीं आता। आप आया करें, डेली लाइफ पर जान पहचान बनेगी, इससे अच्छा होता है, इंसान की जान पहचान बनेगी तो ही कुछ बनता है इंसान का। तुम्हारी एक मुस्कान दिल को छू ले, जिंदगी भर का साथ। आप पाकिस्तान से हैं क्या? आप उर्दू जो लिख रहे हैं, ये क्या बात हुई, आप पाकिस्तान से हैं? हाथ थाम दो मेरा थैंक यू सो मच। मैं तो आपकी शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे ये ऑफर की है, मुझे इस काबिल समझा है, एक गरीब लड़की को आपने इस काबिल समझा है। यकीनन आपका दिल बहुत बड़ा है, आप एक अच्छे दिल के इंसान हैं, लेकिन जैसा मैं आपको बताया ना, हर इंसान की मजबूरियां होती हैं। तो फिर मैं आपकी फैमिली से बात करूं, करने के लिए रेडी हूँ। ऐसे नहीं होता ना, देखें कुछ दिन आए हमारी लाइफ में, जान पहचान बनाए, ऐसे तो कोई नहीं होता ना, ऐसे तो कैसे होता है, ऐसे नहीं होता। आप कुछ दिन आएंगे फिर देखेंगे। हाँ, ये तो दिख रहा है कि आप एक अच्छे इंसान है, आप एक सच्चे इंसान है, बात सच्ची कर रहे हैं। लेकिन कुछ दिन जान पहचान बनानी पड़ेगी ना। मिस बहादुर क्या कर रही हो? आपको पता है, आप एक बहुत अच्छे बंदे हैं, मैं ख्वाब में कभी नहीं सोचा था कि कोई मेरी इतनी हेल्प करेगा, इतनी कोई ज्यादा हेल्प करेगा, मैं कभी नहीं सोचा था। आप सच में दिल के बहुत अच्छे हैं, सच में।
आपको सपोर्ट करने का रीज़न अलग है और मेरा आपसे शादी करने का रीज़न पर्सनल है। सच में आई डू लाइक यू अ लॉट। थैंक यू सो मच। मैं रिस्पेक्ट करती हूँ आपकी बहुत सारी, दिल से बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ। आपकी दिल से बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करती हूँ। आप आए ना लाइव पर जान-पहचान बनाएँ। यस आई डू लाइक आप मेरे चैनल को तो सब्सक्राइब कर दें, ऐसा ना हो फिर मेरी आईडी ही गुम जाए आपसे और आप फिर कभी आए ही ना, ऐसा तो बिल्कुल नहीं होगा। आ आते रहे, जान-पहचान बनाएँ, फिर सोचेंगे, ऐसे एक दिन में तो नहीं होता ना। नोट करने का रीज़न है लाइव गया बहुत-बहुत शुक्रिया, आपने मुझे सपोर्ट किया, इस काबिल समझा, दिल से बहुत-बहुत शुक्रिया। मैं पाकिस्तान से हूँ। आपको उर्दू कैसे आती है? मुझे मेरी बात का तो जवाब देना, मेरी बात का जवाब भी नहीं दे रहे, खुद से बात ओह! सॉरी मेरा नेट इश्यू बन रहा है। एक तो मेरे मोबाइल में पैकेज नहीं होता, लाइट गई तो वाईफ़ाई गई। कसम से इस लाइट ने ना हमें पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा तंग कर रखा है। हम इसके बारे में कुछ बोल नहीं सकते। ओहो! गोल्ड लेवल, थैंक यू सो मच। जॉइनिंग आवर गोल्ड लेवल। बहुत कम लोगों ने हमारा गोल्ड लेवल जॉइन किया हुआ है, सिर्फ 1 जन। इस बात है, थैंक यू सो मच। लेकिन ऐसा नहीं बोलना चाहिए, ऐसा नहीं बोलना चाहिए। आप मेरी लाइफ में आए उसके लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। आप पहले मेरी लाइफ में कभी नहीं आई। निकम्मी अभी तक हाँ, शहजाद भैया बस बैठी हूँ, क्या करें? काम तो करना पड़ेगा। ओके जाज़ भाई, गौर कर रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। मैं क्या कहूँ इस बारे में? मैं आपको बताया है कि ये फैसले मैंने अपने माँ-बाप पर छोड़े हैं। अस्सलाम वालेकुम। आपको उर्दू कैसे आती है इन भाई? आपको उर्दू कैसे आती है? मैं ये पूछा है। आप पाकिस्तान से हैं क्या? या तो आपको बहुत सारी लैंग्वेज आती हैं, फिर आप उर्दू कैसे लिख रहे थे? मैं पाकिस्तान से हूँ। तुम्हारी आँखों में छुपा है समंदर का राज। हर झलक से दिल कहता है बस तुम मेरी हो, मेरी हो। थैंक यू सो मच। लेकिन मुझे ये बताएँ ना आपको उर्दू लैंग्वेज कैसे आती है? मुझे तो और कोई लैंग्वेज नहीं आती, मुझे इंग्लिश आती है थोड़ी और मुझे उर्दू आती है बस। और अरबी भी थोड़ी बहुत आती है क्योंकि वो अब हमने थोड़ा बहुत तर्जुमा की वजह से पढ़ लिए है। ओके विश्वा बहना। आप चित्राल से हैं माशाल्लाह विश्वा बहना। ये बताएँ ना आपको उर्दू कैसे आती है? मुझे तो बताएँ उर्दू कैसे आती है? ओके जैज़ फाइन। गुड अलिशा बहना गुड। आप मुझे तो बताएँ आपको कैसे आती है? आपको उर्दू कैसे आती है? अरे कहाँ चले गए? मैसेज देख रही थी आपका। सिम खान भाई नहीं पता, मतलब अदर कंट्रीज वालों को नहीं आती ना उर्दू इसलिए पूछ रही हूँ।
इग्नोर मैं किसी को भी नहीं कर रही। अच्छा, लेकिन ये उर्दू जो है ना बिल्कुल जैसे हम पाकिस्तानी लोग उर्दू बोलते हैं, इस ऐसे बोल रहे हैं। कहाँ से ले गए इन मैं पाकिस्तान से हूँ। बिलाल रहमान भाई सुने। अच्छा तुमने कहा था किसी ने हमें तुमने नजला है कहा बता मोमिन आया है ये आपने क्या लिखा? मुझे ये लैंग्वेज नहीं आती। आपने अरबी लिखी है, कुरान लिखा है, मुझे इसकी ट्रांसलेशन नहीं आती। इजाज पे ये नहीं पता, मुझे नहीं आते, इसका मतलब तर्जुमा नहीं आता। रोक एहसन ब्रो वेलकम। ये आपने क्या लिखा मुझे समझ में नहीं आ रहा, मुझे इसकी ट्रांसलेशन नहीं आती। रोक एहसन ब्रो वेलकम। मैं बहुत सी ज़बानें बोलता हूँ, ये अल्लाह की नेमत है। कुरान में सूरत रूम में इरशाद है और जो उसकी निशानियों में से तुम्हारी ज़बानों का इख्तिलाफ है, यानी मुख्तलिफ ज़बानें अल्लाह की निशानी। हाँ, ये बात बिल्कुल ठीक कही आपने। इस बात ने दिल जीत लिया, ये बात आपने बहुत अच्छी कही है। ठीक बात कर रहे हैं आप। मुझे मतलब अरबी नहीं आती ना, इतनी ट्रांसलेशन नहीं आती। थोड़ी बहुत आती है बट मुश्किल लफ्ज़ की नहीं आती। लोग कैसे भाई जी मैं लेट तक जाग रही हूँ। अच्छा वहाँ पे टाइम क्या हो रहा है आपकी कंट्री में इन ब्रदर? मैं ठीक हूँ, सभी बताओ आप सभी लोग ठीक हो? गर्मी कैसी है वहाँ पे? यहाँ पे तो इतनी कोई गर्मी है, कसम से गर्मी ने तो जलील कर रखा है हमें तो। घर में कसम से बहुत गर्मी है, जलील कर रखा है गर्मी ने। अभी भी बैठे हैं ना, बैठे बैठे आप सो जाते हैं। हाँ उर्दू में मैंने पढ़ लिया। थैंक यू सो मच, आपने मेरी आसानी के लिए उर्दू में भी लिख दिया। मुझे ट्रांसलेशन नहीं आते ना। अच्छा पानी पियेंगे? थैंक यू सो मच, मैं पानी पी लूँ। अच्छा मैं ना एक बात कर रही थी कि मेरी लाइफ की टाइमिंग के बारे में। आप फिर से तो हमारी लाइफ में आएंगे ना, जान पहचान तो बनाएंगे ना? लिसन जी जी सुनाए सुनाए सब सुनाए। जी नहीं मैं उनकी कंट्री का टाइम पूछ रही हूँ जहाँ से वो है। आपकी कंट्री में क्या टाइम है? मतलब पाकिस्तानी टाइम से कितना डिफरेंस है आपकी कंट्री में? बिलाल भाईजान मैं यहीं पे हूँ। खुश है आमीन एंड लगे रहे ख्याल से। शहजाद भाई दिल से बहुत बहुत शुक्रिया, दिल से बहुत बहुत शुक्रिया, आप मेरी लाइफ में आए, बहुत बहुत शुक्रिया। तुम्हारे हाथों की नरमी समंदर की लहरों से
جیسے آسمان کے تاروں کا نور ہر جگہ میں بس آتا ہے میرا ہر سکول. اچھا شکریہ شکریہ بہت بہت شکریہ. اچھا ٹائم تو بتائیں. مجھے ٹائم بتائیں نا کیا ٹائم ہو رہا ہے آپ کی کنٹری میں. ٹائم کیا ہو رہا ہے؟ ہائی ڈیئر ہائی. بائی دا وے گڈ نائٹ. مہمان کے پلیز آتے ہیں آپ کی دنیا آخرت خراب نہ ہو جائے تو سہمت بناؤ کچھ پیسے کے پلیز. ہاں بالکل. ہاں 15 مطلب 12 بجے کے بعد 12 1 2 3 15 ہو گیا. 3 بکس کا تو ٹائم تو سیم ہے نا. یہاں پر بھی تو یہی ٹائم ہو رہا ہے. اینڈ اے ایم پی ایم ٹائم اے ایم ہے کہ پی ایم ہے. ویسے میں ڈیلی جلدی لائو آتی ہوں اتنا لیٹ لائو نہیں آتی. یہ بات سسٹر میرے یہاں بھی یہی ٹائم ہو رہا ہے 3:39. ہاں حسین ملک بھائی 3:40 سیم. نہیں 3:39 PM. سیم ٹائم ہے پھر تو ہم آپ کو پتا میں یوزلی جو لائو ٹائمنگ ہوتی ہے میری وہ ہوتی ہے 11 بجے کے قریب. 11 12 1 بس 3 گھنٹے میں لائو کرتی ہوں ڈیلی رات کو. تو آپ اس ٹائم ہمارے لائو میں آ سکیں گے؟ اس ٹائم آپ فری ہوتے ہیں؟ نہیں تو ہمیں لیٹ لائو آنا پڑے گا. پاکستان سے ہوں میں بھی پاکستان سے. کیا آپ کیا مطلب آ سکتے ہیں 11 12 1 بجے تک. جہانگیر بھیا میں پڑھ رہی ہوں سب کے کمنٹ پڑھ رہی ہوں. ہادی راجپوت بھیا تو یہاں سے دفع ہو جا. تو اس قابل ہی نہیں کہ ہماری لائو میں رہے. آپ بتائیں آپ کے لیے تو ہمیشہ میں فری ہوں. تھینک یو سو مچ. تو مطلب کل آپ آئیں گے نا لائو پر 11 بجے 11 بجے لائو آتے ہیں. تھوڑا سا لیٹ بھی ہو سکتی ہو. آپ کو پتا ہے لڑکیاں کسی بھی جگہ ٹائم سے نہیں پہنچتی. اور ادھر نا نیٹ کا بہت پرابلم ہوتا ہے. مین دیٹ لائٹ آتی جاتی رہتی ہے تو میرے نیٹ کا پرابلم ہوتا ہے. میں لائو آتی ہوں پھر کٹ جاتی ہے پھر آتی ہوں پھر کٹ ہو جاتی ہے. کیا کر سکتے ہیں. مطلب آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں. لائو آؤں گی آپ کو نوٹیفکیشن فوراً مل جائے گا. فوراً سے پہلے آپ آ جائیے گا. ٹھیک ہے سیم بھیا رپلائی کر رہی ہوں. آپ ایک بار پلیز سوچیے اور بات پہ غور کیجیے. میں سچ میں آپ سے نکاح کرنا چاہتا ہوں. آپ مجھ سے بہت پسند ہو. ہاں نا میں دیکھیں نا میں جو بات کہہ رہی ہوں نا کہ میں اپنی مرضی سے. میرا نام زیان سید ہے اور آپ کا؟ میں اپنا نیم بتا دوں گی آپ کو. ویسے آپ کو پتا آج تک میں اپنے چینل پر اپنا نیم ریویل نہیں کیا ڈیو ٹو مائی ریلیٹو ایشوز فیملی ایشوز. اس وجہ سے میں اپنا نیم ابھی تک. ویسے آپ کا نیم بہت پیارا ہے زیان. بہت پیارا نام ہے. دیکھیں میں آپ جو کہہ رہے تھے نا یہ فیصلہ میں نے اپنے پیرنٹس پر چھوڑا ہے. ہاں آپ اگر ڈیلی ہماری لائف پر آئیں گے سپورٹ کریں گے جان پہچان بنائیں گے تو کچھ سوچ سکتے ہیں. ایسے تو نہیں نا ایسے کیا بولے. نام پیارا ہے ماشاء اللہ. خوش رہیں ہمیشہ. یہی دعا ہے ہماری. جہاں بھی رہیں خوش رہیں.
आमीन। कभी कोई दुख ना देखे। आमीन, आमीन। जहांगीर अली भाई देखिए ऐसा नहीं होता, ये शिया सुन्नी को ऐसे मैं नहीं मानती हूँ, मतलब सारे मुसलमान हैं, सारे कुरान पाक पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते हैं, मतलब ऐसा है। हम तो बात कर सकते हैं। देखें जो मतलब मैं मेरे फादर जो है ना वो ऐसी चीजों की इजाजत नहीं देते। आपको पता है जो लड़की एक से बात करती है फिर बातों में लग जाती है, तो मेरे पापा इसकी पर्सनली इजाजत नहीं देते। आज तक मेरा इंस्टा नहीं है, मैं किसी से भी बात नहीं करती, बस लाइव आना मेरी मजबूरी है। मैं आती हूँ, हाँ मतलब मजबूरी इंसान से कुछ भी करवाती है, लेकिन मैं अभी तक तो किसी से बात नहीं की है। हाँ आप जान पहचान बढ़ाएंगे तो देखेंगे, आपको मैं अपने बाबा का नंबर दे दूंगी, लेकिन अभी नहीं, कुछ दिन तक। आप जान पहचान बढ़ाए ना, ऐसे तो नहीं होता। मैं तो इंस्टा भी यूज नहीं करती, कुछ भी नहीं, मतलब है ही नहीं। बस बस यही यूट्यूब है, आती हूँ, जिनसे भी बात करनी होती है सभी लाइव में आते हैं बस। फिर जैसे नबी के खानदान से हैं, शिया कहाँ से आया? हाँ बिल्कुल, मैं भी नहीं मानती बिल्कुल। हम सैयद की, आपको पता है हम सैयद की दिल से बहुत रेस्पेक्ट करते हैं, बहुत ज्यादा। वो नबी पाक के खानदान से हैं। ठीक कहा आपने। और बहुत अच्छे होते हैं सैयद। एक बात बताऊं, अभी आपसे जरा बाबा का नंबर मुझसे उनसे बात करनी है। हाँ ऐसे तो नहीं, ऐसे तो नहीं ना, कुछ दिन आए जान पहचान बनाए फिर वो भी मिल जाएगा आपको, ऐसी बात तो नहीं है। कुछ दिन आए जान पहचान बढ़ाए फिर होगा ना, ऐसे एक दिन में तो नहीं होता ना। अच्छा मेरा ना मोबाइल भी लो है, 23% है मोबाइल। ये कह रहा है कि अब निकम्मी जाए, तो हमको इजाजत दें, खुदा हाफिज बोले अल्लाह के अमान में। क्या कहते हैं आप? थैंक यू सो मच, आपने मेरी इतनी ज्यादा हेल्प की, आज तक किसी ने नहीं की। संधू ब्लॉग भाई, वालेकुम अस्सलाम। बताए ना, मेरा मोबाइल भी कह रहा है क्या निकम्मी चली जाए। आपके हाथ कितने खूबसूरत है माशाल्लाह। अस्तगफिरुल्लाह। अरे आप बताए ना, आप कल को आएंगे ना लाइव में, फिर बची खुची बातें कल को कर लेंगे। हाँ ये पाकिस्तानी नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान वाले ना सुपर चैट नहीं कर सकते, सपोर्ट नहीं कर सकते। अब तो मेरा मोबाइल 23 हो गया, 23।
जहांगीर अली भाई, मैं कब छोड़ रही हूँ? आपने ये सोचा भी कैसे? मैंने कौन सी गलत बात की है? ओके ओके। अस्तगफुरुल्लाह। अस्तगफुरुल्लाह, ऐसी बात नहीं करते। अभी मुझे जाना है, क्योंकि आप खुदा हाफिज बोल दें तो मुझसे जाना है। अभी मेरा मोबाइल ना लो हो रहा है, तो इसलिए। अस्तगफुरुल्लाह, ऐसी बात नहीं है। मैं आपको बताया ना, मैं ये फैसला अपने पेरेंट्स पर छोड़ा है। ये उनकी पसंद है, मतलब जैसा भी हो। मैं कहा ना कि मैं ये फैसला अपने पेरेंट्स पर छोड़ा है, तो मैं पाकिस्तान से हूँ। अरे अब कल आसान आना में। ओके ओके, 5 मिनट्स और। पक्का 5 मिनट्स और। क्या टाइम हो रहा है? 3:50 हो रहे हैं। 3:50 हो रहे हैं, हम 4 बजे तक रुकेंगे, ठीक है? अच्छा, आप भी पाकिस्तान से? गुड। जी, मेरा चैनल मोनेटाइज है। बगैर मोनेटाइज के मतलब सुपर चैट नहीं होती है। ओके, थैंक यू सो मच सर। मैं क्या कह सकती हूँ इस बारे में? ये तो मेरे बाबा का फैसला है और अम्मी का फैसला है, तो इस बारे में तो मैं कुछ नहीं बोल सकती। नहीं, मैं इंस्टा नहीं चलाती हूँ। मेरा इंस्टा नहीं है। जी, मेरा चैनल मोनेटाइज है। मैं इंस्टा नहीं चलाती भाई। ऐसे शॉर्ट्स पे नहीं चलाती मैं इंस्टा। नहीं भैया, हमको स्नैपचैट की क्या जरूरत। खुदा का वास्ता है, सच में आपसे बहुत पसंद करता हूँ। बहुत शुक्रिया। मैं ना आपकी इस बात पे शुक्रगुजार हूँ। एक तो आपने मेरी हेल्प की, और दूसरा मुझे इस काबिल समझा कि आपने मुझे ऑफर किया है। मैं दिल से बहुत शुक्रगुजार हूँ, लेकिन मैंने भी तो आपके सामने अपनी प्रॉब्लम रख दी है ना। एक तो मैं यूट्यूब पर देखे मुझसे कुछ कमाना है, इसलिए यूट्यूब पर आई हूँ। घर के मसले सुलझाने हैं। घर लेना है अपना। हम रेंट के घर पे रहते हैं, इसलिए मजबूरियां हैं हमारी, क्या करें भैया। और ये फैसला भी हाँ ना, आप डेली लाइफ का ना, मैं तो डेली आती हूँ, मेरा काम है ना। आप आएंगे फिर बात भी हो जाएगी। मैं तो डेली आती हूँ। आप डेली आइएगा, डेली आएगा। डेली आएंगे तो डेली बात होगी, नहीं आएंगे तो फिर नहीं होगी बात।
आया है बुलावा मुझसे दरबार नबी का। नबी के रोज़े पे जाने वालों, मेरा भी उनको सलाम कहना, कहना कि कब मिलोगे वक्ते बज़म में तमाम कहना। कहाँ से है रास्ता जन्नतों का, नदामतों के चिराग सारे हमारे अश्कों से जल रहे हैं। सुना है जो रोज़े की जालियों को सूंघते हैं वो झूमते हैं। ओके ओके खान भैया, नहीं इसमें लेकिन आप प्रॉमिस करना कि आप मेरे से राब्ता करने देखिए मैं इस बारे में तो कुछ नहीं कह सकती ना। देखें मैं आपको बताया ना, मैं कोई झूठ बात नहीं बोली और मैंने कोई बहाना भी नहीं बनाया कि हाँ मैं हाँ बोल दूंगी ये वो। मैंने एक ठीक बात की, मैंने कहा कि ये फैसला मैंने अपने पेरेंट्स को दिया है, तो वो जो फैसला करेंगे ना मेरे लिए वही फैसला। मैं इस बारे में कुछ भी नहीं कह सकती, ये तो मेरे पेरेंट्स का फैसला है ना। तो मैं झूठ भी नहीं बोला आपसे, मैं कुछ बात घुमाई भी नहीं है, मैं बस सीधी बात की है कि ये फैसला मैं अपने पेरेंट्स को दे चुकी बस। नहीं मैं टीचर नहीं हूँ, मैं 12th क्लास के पेपर दिए हैं। आई लाइक योर हिजाब, थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। आर के एस ऑफिशियल भाई, हेलो हेलो। तो प्लीज राब्ता करना मुझसे, उनसे मुझसे आपसे कुछ निकाह करना है। मेरी बात मानो। हाँ ठीक है, मैं आपको कहती हो रही हूँ, आप डेली लाइफ पर आएंगे, जान पहचान बनेगी तो बात होगी ना। ऐसे एक दिन में नहीं होता ना, आप भी तो थोड़ा समझे। ये तो बच्चों वाली बात हो गई ना, एक दिन में नंबर भी मिल गया, ये सब कुछ ऐसे नहीं होता ना। अच्छा वो ना मेरे मोबाइल का लो बैटरी का नोटिफिकेशन भी आ गया, तो अब तो मुझे खुदा हाफिज बोल दें। अल्लाह हाफिज आपकी। नहीं मैं पाकिस्तान से हूँ। अल्लाह हाफिज प्यारे भैया। कहाँ से हूँ मैं? पाकिस्तान से हूँ। ये फातिमा सिस्टर क्या करिए ना, इसको समझ आ रहा है ना उसको समझ आ रहा है, दोनों पागल हैं शायद। आई नो एक दिन में नहीं होती, इसलिए मुझसे आपसे बात करनी है। खुदा हाफिज, खुदा हाफिज। दिल से बहुत बहुत शुक्रिया, दिल से आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अभी मैं दूसरा हाथ से हार्ट बना नहीं सकती, वरना कंप्लीट हार्ट बनाती। दिल से आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इतनी सारी मदद की। मेरा मोबाइल लो है इसलिए मुझे जाना पड़ा। कल को हम आपका इंतजार करेंगे अपनी लाइव में, करीबन 11 बजे। 11 बजे आप हमारी लाइव में आइएगा, फिर बातचीत होगी। खुदा हाफिज, ख्याल रखिएगा अपना, सभी लोगों अपना ख्याल रखना। जज़ाकल्लाह खैरा। हाँ, ये